बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा ला सहला इल्ला मा जअलतहु सहलन व अंता तजअलुल हज़्ना इज़ा शि'ता सहलन। रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बलन। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा तजअल कुरआन रबिया कुलूबिना व जलाअ हुज़्निना व ज़हब हम्मिना। आमीन। देखते हैं सूरत तारिक हमारा आज चल रहा था। तारिक है ना जी। चलिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वस्समाई वत्तारिक, कसम है आसमान की और रात को आने वाले की। तारीख किसको कहा गया? आसमान की। यहाँ पर हो रही है बात। कसम, यहाँ पर देखिए वाव खस्मिया है। अब आप लोगों को याद हो गया होगा कि वाव खस्मिया है और बार बार वाव का जिक्र आ रहा है। अल्लाह ताला कसमें खा के अपनी बात हमें बता रहा है। और तारीख किसको कहते हैं? रात को नमदार होने वाले क्या क्या हैं? रात को इसको नाइट कमर्स भी कहते हैं। जैसे कि जो सितारे होते हैं जो रात में निकलने वाले हैं, तो स्पेशली वो सितारों का भी नाम लिया गया है। सितारे को भी तारीख कहा जाता है और रात को बिलखुसूस इस मुसाफिर को भी कहते कहते हैं जो सिर्फ रात को आते हैं, ऐसे मुसाफिर को भी कहते हैं। और वो रात ही को कुछ सितारे ऐसे होते हैं जो रात ही को ज़ाहिर होते हैं, तो उनको भी ये कहा जाता है। तो यहाँ पर उसकी कसम खाई जा रही है आसमान की और सितारे की। आप क्या जाने कि रात को आने वाला क्या है? वो सितारा है चमकता हुआ, कि कोई जान ऐसी नहीं जिस पर एक मुहाफ़िज़ मुक़र्रर ना हो। यानी कि हर इंसान पर इन कुल्लु नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज, नहीं है कोई जान नफ्स, कोई नफ्स ऐसा मगर इस पर एक मुहाफिज है। यानी कि देखिए कि अल्लाह ताला ने हर एक के ऊपर, हर इंसान के ऊपर कई मुहाफिज, कई यानी कि हिफाजत करने वाले फरिश्ते रखे हुए हैं। ये देखिए कि हम दुनिया में अगर हम एक बॉडी गार्ड रखते हैं तो उसके हमें कितनी कीमतें देनी पड़ती है, सैलरीज देना पड़ता है। हर एक के बस की बात नहीं है। एक गरीब आदमी तो ये अफोर्ड ही नहीं कर सकता। लेकिन देखिए कि अल्लाह ताला के पास हमारी जानों की कितनी अहमियत है, कि अल्लाह ताला ने, हमने तो अल्लाह ताला को नहीं कहा कि अल्लाह ताला आप हमारे लिए इतनी कोई मुहाफ़िज़ मुक़र्रर कीजिए या जो भी है। लेकिन ये देखिए अल्लाह ताला कि कैसे अल्लाह ताला ने हमारे लिए कैसे मुहाफ़िज़ मुक़र्रर किए हैं। और एक जगह आता है कि इंसान पर 360 फ़रिश्ते मुक़र्रर हैं। सिर्फ़ आँख की हिफ़ाज़त के लिए 7 फ़रिश्ते मुक़र्रर हैं। देखिए कि कैसे अल्लाह ताला अपने बंदों की हिफ़ाज़त भी करता है। और यहाँ पर ये है कि हर तरीक़े से अब कैसे हमारी हिफ़ाज़त होती है। आपने कभी ऑब्जर्व किया? अब आज तो सोशल मीडिया का दौर है, तो हमें बहुत सारी ऐसी वीडियोस देखने के लिए मिलती है कि कोई स्पीड से बस आ रही है और कोई शख्स वहां से गुजर रहा है, वो फौरन वहां से हट गया। यानी कि कोई फरिश्ता पलक झपकते ही फौरन उस इंसान को वहां से हटा देता है सेकंड्स में। कोई दीवार गिर रही होती है, कोई दरख्त गिर रहा होता है, कोई पोल गिर रहा होता है, और वो इंसान वहां खड़ा है बहुत देर से, और वहां से वो उसी वक्त उसी लम्हे वो हट गया। तो वो कैसे हटा? उसको फरिश्तों ने हटा दिया। फरिश्ते उसकी हिफाज़त के लिए मामूर है ना। हम बाहर भी जाते हैं, हम घरों में भी रहते हैं, तो हर वक़्त कोई ना कोई फरिश्ते हमारे मुहाफ़िज़ हमारी हिफाज़त कर रहे होते हैं। देखिए हम अल्लाह ताला की कौन-कौन सी नेमतों को झुटलाएँगे, कैसे हम अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, कभी हमें पता ही नहीं। इस बात का हमने कभी ख़्याल भी नहीं किया कि वाक़ई कई बार ऐसा होता है, हम लोग सोचते हैं ना कि अरे ये बात देखो कैसे कोई नेकी आड़े आ गई, कैसे हम उस दिन बाल बच गए। कभी-कभी मौत एकदम हमको छू कर चली जाती है। ऐसे होता है कि इंसान एकदम मौत के करीब हो जाता है और वो इंसान फिर एकदम वहां से बचकर आ जाता है। तो हम ये सोचते हैं कि अरे अल्लाह ताला ने देखिए हमारी कोई नेकी आड़े आई। तो वो असल में क्या होता था, हमारे आसपास जो फरिश्ते होते हैं वो हमारी हिफाजत करते हैं और हर बलाओं से हिफाजत करते हैं। जो आसमानी भी बलाएं हैं हमें थोड़ी नजर आता है। अब हम बाहर निकलते हैं, हवाओं में कितनी बलाएं हैं हमें नहीं पता, हमें थोड़ी नजर आ रही। कई कई चीजें ऐसी हैं जो हमारी नजरों से ओझल है। जैसे कि अब जिन्नात हैं, ये ऐसी मखलूक है जो हमारी नजरों से ओझल है, जो हमारे आस-पास हर वक़्त रहते हैं। हमें इस बात का नहीं पता कि वो कहाँ हैं, किधर है, हमारे किस तरफ बैठे हैं। कई बार हम सुनते हैं कि वो फलाँ जगह वो शख़्स गया था और उसके ऊपर असरात हो गए, वो जिन उसके ऊपर आ गए, वो जंगल में गया था या सुनसान जगह पर गया था या ऐसे घर में गया था, वहाँ पर उसको असरात हो गए। तो इस तरीके से सूरह राद में भी हमने देखा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हर इंसान के आगे और पीछे हमने फरिश्ते मुकर्रर कर दिए हैं, तो जो अल्लाह के हुक्म से इसकी हिफाज़त करते रहते हैं। तो यहाँ पर
उसकी भी बात हो रही है कि अल्लाह ताला ने देखिए अपने बंदों को बनाया भी और उसकी हिफाजत भी अपने ज़िम्मे कर दी। और देखिए कि हम अल्लाह ताला के शुक्रगुज़ार होना चाहिए क्योंकि हम अपनी हिफाज़त नहीं कर सकते। अब देखिए कि बच्चे हमारे सामने खेल रहे हैं, हम बैठे हैं बच्चों को देख रहे हैं। बच्चा गिरता है, उसके सर पे मार लगता है और इतनी शदीद चोट लगती है कि वो कभी-कभी मौत वाक़ई हो जाती है। अब हम तो सामने ही बैठे थे, हम अपने बच्चों को बचा नहीं सकते। कभी-कभी ये होता है कि बच्चा गिरता है और हम दौड़ कर वहाँ तक पहुँचने से पहले ही उसको वो बच जाता है। कैसे? हमारी से हमसे तेज़ी से फ़रिश्ते वहाँ पहुँच गए। यानी कि हमारी तो तेज़ी उतनी नहीं है ना, तेज़ी तो हवाओं की तरह तेज़ रफ़्तार से पहुँच जाते हैं ना, जहाँ पर भी उन्हें पहुँचना होता है तो। अब हम उठते हैं, फिर आहिस्ता-आहिस्ता जाते हैं, वहाँ तक तो जाने तक तो सारा काम तमाम हो जाता है। कभी गाड़ी आ रही है, बच्चा एकदम हाथ छुड़ाकर एकदम रोड पर भाग गया। अब आप परेशान कि आपके वहाँ जाने तक आपको ये लग रहा था कि वो गाड़ी उसको एक्सीडेंट हो जाएगा गाड़ी से। लेकिन क्या हुआ कि 1 सेकंड में वो गाड़ी का रुख उधर हो गया या बच्चा थोड़ा-सा इधर से उधर हो गया। तो वो कैसे हुआ? वो फ़रिश्तों ने ही किया। तो ये सारी चीज़ें क्या है, हर इंसान के ऊपर एक न ए एक कई कई फरिश्ते मुक़र्रर हैं, आँख के लिए, हाथ-पाँव के लिए। तो ये देखिए अल्लाह ताला की रहमत है हम पर कि हम तो ऐसे नहीं हैं कि हम तो देखिए कि आज दुनिया में कौन कौन बॉडीगार्ड्स रखता है? जो बड़े-बड़े लोग हैं, जो स्टेटस वाले लोग हैं, जो सियासतदान हैं, जो बड़े-बड़े लोग हैं, जो इतना अफ़ोर्ड कर सकते हैं, वो ही रख सकते हैं। एक आम इंसान ये बॉडीगार्ड्स नहीं रख सकता। तो देखिए अल्लाह ताला की रहमत हम पर देखिए, हम तो ऐसे नेक नहीं हैं, हम तो ऐसे कोई ख़ास नहीं हैं, लेकिन देखिए अल्लाह ताला की रहमत अपने आम बंदों पर भी अल्लाह ताला की इतनी रहमत है, चाहे आप नेकी करें, चाहे ना करें, चाहे आप नमाज़ पढ़ें, चाहे ना पढ़ें, देखिए अल्लाह ताला की रहमत। तो अल्लाह ताला अपने बंदों की हिफ़ाज़त करता है और ऐसे कई लम्हात ऐसे आते हैं जब हम बच जाते हैं और फिर जब वो वक़्त लिखा हुआ होता है, तो फिर वो वक़्त यहाँ से आकर ही जाता है फिर। और लिहाज़ा इंसान को ये देखना चाहिए कि वो किस चीज़ से पैदा किया गया है। फिर देखिए कि आगे आ रहा है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लिहाज़ा इंसान को ये देखना चाहिए कि वो किस चीज़ से पैदा किया गया है। वो उछल कर निकलने वाले पानी से पैदा किया गया है और जो पुश्त और सीने की हड्डियों के दरमियान से निकलता है। तो देखिए कि कैसे इंसान को फिर बार-बार इंसान को अपनी पैदाइश याद दिलाई जाती है। क्यों याद दिलाई जाती है? क्योंकि इंसान जो इतना एटीट्यूड, इतनी अकड़ में रहता है ना इंसान, इसलिए उसको अपनी पैदाइश याद दिलाई जा रही है कि देखो तुम किस चीज़ से सुल्ब के क्या मानी है? सुल्ब का मानी क्या है कि हड्डी से मगज़ या गूदा निकालना। तो यहाँ पर सुल्ब के यहाँ पर मायने क्या हो रहे हैं कि रीढ़ की हड्डी का गूदा जो होता है, चूँकि ये हड्डी इंसान के पीठ के दरमियान होती है, तो लिहाज़ा इस रीढ़ की हड्डी को और पुश्त को भी सुल्ब ही कहा जाता है। तो यहाँ पर ये सीने की हड्डियाँ और पसलियाँ इसमें से निकल के ये सल्ब यानी कि सीने की पसलियों के दरमियान है ये। तो इससे बाज़ लोगों ने ये समझा कि मर्द का जो नुत्फ़ा है, तो सुल्ब से निकलता है और औरत का जो निकलता है, वो सीने की और पसलियों से निकलता है। तो ये मालूम पता नहीं ये कितने हद तक सही है। मैं चाहे अब ये इसमें देखिए कि ये मरहले भी देखिए कि इसमें कैसे-कैसे मरहले से फिर इंसान का सारा जो उसकी पैदाइश है वो पूरी होती है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि इंसान अपने पैदाइश की तरफ देखे कि वो उछलते हुए पानी से पैदा किया गया। और फिर यकीनन इसे लौटाने अल्लाह ताला इसे दोबारा लौटाने पर कादिर है। जिस दिन इसरार की जाँच पड़ताल की जाएगी, यौम तबलस सराइर। सराइर क्या है? ये यहाँ पर देखिए कि अब इसके भी बारे में आता है कि सराइर शरीर की जमा है। तमाम राज़ यानी कि सब सब राज़ वहाँ पर खोल दिए जाएँगे, जिस दिन सारे राज़ ज़ाहिर किए जाएँगे। और तुबला, तुबला किससे है? बला से है। बला यानी कि आज़माइश। बला से मुराद आज़माइश है। तो जो आज़माइशें हैं इंसान के ऊपर आएँगी और जिस दिन ज़ाहिर किए जाएँगे तमाम राज़, जितने भी राज़ है दुनिया में जो-जो हम करके आए थे, जिस पर हम छुपाते थे। अब ये देखिए कई ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोगों के सामने नहीं बताते। हमारी माइनस पॉइंट्स जो होते हैं ना, तो हम वो लोगों के सामने नहीं बताते होते हैं। हम ये छुपाते हैं लोगों से कि हम सोचते हैं कि लोग हमें क्या कहेंगे, लोग हमें नाम रखेंगे, इस तरीके से हम सोचते हैं ना।
تو لوگوں کے سامنے ہم خالی اپنی اچھی اچھی باتیں پیش کرتے ہیں، میں تو اتنی نیک ہوں، میں تو کسی کے اچھے میں نہیں ہوں، میں تو بڑی جھوٹ نہیں بولتی ہوں، میرے تو ہر ایک سے تعلقات بہت اچھے ہیں، میرے تو سسرال میں اچھے ہیں، میرے تو میکے میں اچھے ہیں۔ اس طریقے سے ہم باتیں کرتے ہیں کہ یعنی کہ ہم یہ بتاتے نہیں ہیں کہ ہمارے کچھ نگیٹو پوائنٹس، جبکہ ہمیں پتا ہوتا ہے، ہر انسان کو پتا ہے کہ اس کے اندر کیا نگیٹو پوائنٹس ہے، لیکن وہ بتاتا نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر جس دن یہ ساری چیزیں پھر انسان کو پتا چل جائے گی، وہ سارے راز وہاں پر کھول دیے جائیں گے، تو انسان کے پاس نہ کوئی اپنا راز ہوگا اور نہ ہی کوئی اس کی مدد کرنے والا۔ قسم ہے آسمان کی جو بار بار بارش برساتا ہے اور زمین کی جو پھٹ جاتی ہے، کہ وہ قرآن حق کو باطل سے الگ کرنے والا ہے۔ انہو، یہاں پر دیکھیے کہ انہو لقول فصل، فصل یعنی کہ تفصیل سے بیان ہونے والا بھی ہے اور حق کو باطل سے الگ کرنے والا بھی ہے۔ تو یہاں پر بھی اس بات کا ذکر ہے، قول فیصل یعنی کہ کیسی بات؟ ایک دم تفصیل سے بیان کی ہوئی بات بھی ہے یہ قرآن۔ اور وما ہوا بالہزل، اور نہیں ہے یہ ہنسی مذاق کی بات نہیں ہے، اور بے شک وہ کافر جو ہیں ایک تدبیر کر رہے ہیں، یہ لوگ ایک تدبیر کر رہے ہیں اور میں بھی ایک تدبیر کر رہا ہوں۔ بس آپ تھوڑی دیر کے لیے ان کافروں کو ان کے حال پر چھوڑ دیجئے۔ اب یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ کفار مکہ کی۔ یہ کفار کیا چالیں چل رہے تھے؟ ایسی سازشیں تیار کر رہے تھے، ایسے کارنامے سر انجام دے رہے تھے جس سے قرآن کی دعوت کو روک دیا جا سکے۔ اور وہ کیا چاہ رہے تھے کہ اسلام کا جو چراغ ہے اس کو بجھا دے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی دعوت کو وہ روک دینا چاہتے تھے، تو اس لیے انہوں نے بہت کوششیں کی کہ وہ اس کو روک دے، لیکن وہ اس کے بعد کچھ نہیں کر سکے۔ اور اللہ تعالیٰ بھی اپنے نبی کو تسلی دے رہا ہے کہ آپ بھی تھوڑی دیر صبر کیجئے، کہ یہ کیا ہے، کچھ مدت گزرنے کے بعد ان لوگوں کی کرتوتوں کا انجام ان کے سامنے آ جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الاعلی۔ سبح اسم ربک الاعلی، اپنے پروردگار کے نام کی تسبیح کیجئے جو سب سے برتر ہے، جس نے پیدا کیا پھر اسے درست کیا، پھر جس نے اس کی تقدیر بنائی پھر راہ دکھائی۔ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کو پیدا کیا، پھر اس کو ٹھیک ٹھاک بنایا۔ اب جیسے کہ ہم اس بات پر کافی بار ڈسکس کر چکے ہیں، کیسے ٹھیک ٹھاک بنانے کا کیا مطلب ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں برابر جگہ پر، دو آنکھیں برابر جگہ پر، کہ یہ دیکھیں کہ کیسا انسان کو اللہ تعالیٰ نے بدصورت نہیں بنایا، خوبصورت شکل و صورت میں بنایا۔ کہ دیکھیں کہ ہم دیکھتے ہیں ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگ دنیا میں ہیں، لیکن سب کے پاس دو آنکھیں ہیں، ایک ناک ہے، دو کان ہیں، لیکن دیکھیں کہ سب کی صورتیں ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ ہے، اور سب کے یہاں تک کہ انگوٹھے کے جو نشان ہیں، جو ہمارے تھم پرنٹس جو ہیں، یہاں تک کہ وہ بھی سب کے ڈیفرنٹ ہے۔ کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیسے بنایا، کہ سارا کچھ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پھر درست کیا، والذی قدر فہدی، اندازے سے اس کو برابر اندازے سے ہم نے ٹھیک ٹھاک کیا۔ کہ دیکھیے کہ جس سے پہلے بھی ہم یہ بات کر چکے ہیں، آپ امیجن کیجئے کہ ایک آنکھ پیشانی کے بیچوں بیچ ہوتی تو کتنی عجیب دکھتی، ایک آنکھ اگر تھوڑی کے پاس ہوتی تو کتنا انسان ڈراؤنا لگتا، یا پھر آنکھیں اس طریقے سے باہر نکلی ہوئی ہوتی، بڑی بڑی ہوتی، یا ایک آنکھ بہت بڑی ہوتی ہے، ایک آنکھ چھوٹی ہوتی۔ اب آپ دیکھیں ایسے لگتا ہے جیسے کہ اس کو میتھمیٹیکلی اس کو ناپ کے برابر، جیسے کہ ہم لائن کھینچتے ہیں تو اسکیل کا، اس کا سب کا سہارا لے کے پھر ہم اس کا کرتے ہیں نا پھر، لیکن یہ دیکھیں کہ اس کے باوجود ہاں اللہ تعالیٰ نے کیسے سسٹمیٹک بنایا کہ کوئی آنکھ بڑی نہیں ہے، کوئی چھوٹی نہیں ہے، ہر سب کے ہاتھ برابر ہے، انگلیاں برابر ہیں، اور انگلیوں کا بھی دیکھیے کہ انگوٹھا جس طریقے سے بنایا گیا ہے، 4 انگلیاں ہوتے صرف، اور انگوٹھا نہ ہوتا تو ہم کسی چیز کو مضبوطی سے پکڑ نہیں سکتے، گرفت نہیں آ سکتی تھی ہمارے اندر۔ تو یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے سسٹمیٹک پنجے کو دیکھے کیسے بنایا کہ وہ زمین پر ایسے جم جاتا ہے جب ہم چلتے ہیں تو، اور اس کی جگہ اگر ہمارا پنجہ گول ہوتا تو آپ دیکھیے کہ کیسے ہم چل پاتے، دھڑا دھڑ ہم گر جاتے نا، ایک قدم چلتے اور گر جاتے۔ پھر اسی طریقے سے چھوٹے اگر پیر ہوتے، پنجے کا بھی سائز دیکھیے کیسا ہے، اور یہ دیکھیے کہ ہر انسان کا الگ الگ۔ اب یہ دیکھیے کہ اگر انسان کا ایک پیر بڑا ہوتا، ایک پیر چھوٹا ہوتا تو کتنا مشکل ہوتا، جوتے ڈھونڈنا بھی مشکل، کہ کبھی کبھی دیکھیے کہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے، یا تو اس کے لیے پھر کبھی کبھی یہ ہوتا ہے نا کہ پیر کے لیے آپریشن ہو جا رہا ہے، کچھ ہو رہا ہے، تو جوتے ڈھونڈنا کتنا مشکل ہو جاتا ہے پھر، کہ یہ اگر ہمارے 2 پیر ایک جیسے نہیں ہوتے تو کتنا مشکل ہوتا تھا، 2 ہاتھ ایک جیسے نہیں ہوتے تھے تو ہمیں کپڑے سلانے میں کتنی مشکل ہوتی تھی، پہننے میں مشکل ہوتی تھی، چلنے پھرنے میں مشکل ہوتی تھی، ہر چیز میں ہم کو مشکل ہوتی تھی۔ پھر اسی طریقے سے اگر اللہ تعالیٰ نے دیکھیے، ہم اس کے باوجود بھی ہم کیا کرتے ہیں، دوڑ دوڑ کر پارلرز میں بھاگتے ہیں، کبھی آئی بروز بنا رہے ہیں تو کبھی فیس کو کچھ کیا جا رہا ہے تو کبھی بالوں کو کچھ کیا جا رہا ہے،
تو بالوں کو کھیڑا جا رہا ہے، اور پھر اس میں کیا ہے، دل کی تسلی کو کہ نہیں نہیں ہسبینڈ کے لیے کر رہے ہیں نا۔ اب جو ہے تھوڑے سے دین جاننے والے لوگ، ان کو کرنا کیا ہے، کرنا بھی ہے ان کو، اور اس میں راستے بھی نکالنا ہے۔ تو وہ راستے کیسے نکالتے ہیں، نہیں نہیں ہسبینڈ کے لیے ہی تو کر رہے ہیں، نیکی کی بات ہے۔ یعنی کہ اپنے گناہوں کو چھپانے کے لیے، اپنے آپ کو تھپکی دینے کے لیے وہ ایسے سہارے لیتے ہیں اسلام کا، کہ یعنی کہ ہم گناہ نہیں کر رہے، ان کو تسلی دیا نا شیطان نے۔ تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں بہت ہی پیارے انداز میں بنایا، ہم ایسے بدصورت نہیں، اگر ہم پارلر نہ بھی جائیں تو ایسے ہم بدصورت تو نہیں لگیں گے۔ ہر انسان اپنے آپ کو جب بھی آئینے میں دیکھے تو بہت شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کوئی بدصورت انسان نہیں بنایا، کوئی ایلین نہیں بنایا۔ اب یہ دیکھیں کہ آج کل لوگ کیسے اپنے آپ کی شکلوں کو بگاڑ رہے ہیں، کیسے میں نے اس سے پہلے بھی گروپ میں ویڈیو شیئر کی تھی کہ لوگ اپنے آپ کو کئی کتا بنا رہے ہیں، کوئی بلی بنا رہے ہیں، کوئی اپنے فیس پر ٹیٹو لگا رہے ہیں، جلا کے اس کو کچھ کا کچھ بنا رہے ہیں۔ ایک نے تو اپنے کان ہی کٹوا لیے، ایک نے تو اپنی ناک ہی کٹوا لی۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ کیسے انسان اپنے اندر چینجز کر رہا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے تو اس کو بہت ہی خوبصورت انداز میں بنایا۔ اور جس نے اس کی تقدیر بنائی، پھر راہ دکھائی، دیکھیں ہمیں راہ بھی دکھائی اللہ تعالیٰ نے، ہمیں دیکھیں اسلام کی طرف بھیجا، ہمیں نیک راہوں پر چلا دیا۔ یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا ایک فضل ہے کہ اگر اللہ کی رحمت اور فضل نہ ہوتی تو کوئی پاک نہیں ہوتا۔ ہم میں سے جتنے لوگ بیٹھے ہیں، ہم اس طرف نہ ہی آ ہی نہیں سکتے تھے کہ اگر اللہ تعالیٰ کا ہم پر فضل نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی ہم پر رحمت نہ ہوتی، تو آپ دیکھیے کہ ہم یہاں آتے، ہم بھی بیٹھے ہوتے دنیا میں انجوائے کر رہے ہوتے، بیکار چیزوں میں اپنے آپ کو پھنسائے ہوئے شیطان کے پیچھے پیچھے چل رہے ہوتے ہم بھی، یہی ہمارا حال ہوتا نا۔ تو دیکھیے کہ آج اللہ کا ہم پر فضل ہے، ھذا من فضل ربی۔ آپ جب بھی اس محفل میں آئے نا، اس نورانی محفل میں، اس جنت کے باغات میں آپ بیٹھے نا، تو ضرور دل میں یہ کہیں ھذا من فضل ربی، اللہ تعالیٰ کا مجھ پر فضل ہوا ہے۔ دیکھیے کتنے چوزن ونس پیپل ہیں آپ لوگ، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو چنا اور آپ لوگوں کو یہاں تک پہنچایا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ اللہ کا فضل نہیں ہے ہمارے اوپر، اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نہیں ہے آپ سب پر کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو چنا۔ کئی لوگ ہمارے ایسے ہیں، کئی ہمارے رشتہ دار ایسے ہیں جن کو ہم بلاتے بلاتے تھک جاتے ہیں، وہ نہیں آتے اس طرف۔ کچھ ہمارے کلوز دوست ہوتے ہیں جو ہر وقت ملنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، دعوت پہ بلاؤ آپ آئیں گے، پارٹیز میں بلاؤ آپ آئیں گے، پارکس میں آپ لے کر جاؤ انہیں وہ آئیں گے، لیکن آپ قرآن کی محفل میں بلائیں گے تو وہ 10 بہانے سامنے سے کریں گے کہ نہیں نہیں یہ تو بہت مشکل ہے، مجھے تو آنا نہیں ہوگا، یہ اور وہ۔ اور جیسے کہ ہم ہمیشہ بولتے رہتے ہیں کہ انسان کے پاس 100 بہانے ہوتے ہیں اس طرف نہ آنے کے، اور انسان کے پاس 100 بہانوں کا علاج بھی ہوتا ہے کہ وہ نثاروں کو چھوڑ کر، دیکھیے کہ کئی بہنیں ہماری اتنی اسٹرگل کر کے، جابز کر کے آتے ہی اپنی کلاس جوائن کرتی ہیں، تو اللہ کے نظر میں ان کا کیا رتبہ بنتا ہوگا، کیا اعلیٰ درجات اللہ تعالیٰ ان کے لیے لکھتا ہوگا۔ تو دیکھیے اللہ تعالیٰ بھی کیسے دے رہا ہے انسان کو، کس وجہ سے، کہ جو انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا اور پھر راستہ بھی دکھا دیا۔ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو مسلمان گھروں میں پیدا کر دیا، کتنی بڑی بات ہے۔ کئی لوگ ایسے ہیں مسلمان گھروں میں پیدا ہونے کے بعد ان کو نہ قرآن کا پتہ، نہ نماز کا پتہ، نہ انہوں نے کبھی قاعدہ پڑھا، نہ ان کو کوئی دین کی بات ہے پتہ۔ کئی لوگوں کے جب انٹرویوز لیے جاتے ہیں تو نبی کا نام بتا نہیں سکتے، اللہ اکبر، کتنی بری بات ہے، کتنی شرم کی بات ہے۔ ایسے ہماری جو نوجوان نسل ہے، بہت زیادہ جو پڑھ چکی ہیں، بہت زیادہ جو سٹیٹس والے لوگ ہیں نا، تو ان کے وہاں دین اسلام کی کوئی بات نہیں ہوتی۔ تو دیکھیے کہ ان کے بچوں کو نبی کا نام نہیں پتا، نمازوں کے سوروں کا نہیں پتا، سوروں کے بارے میں سورے نہیں پڑھنا آ رہے ہیں، اور نماز کا طریقہ انہیں پراپر نہیں پتا، کئی چیزوں کی ان کو معلومات ہی نہیں ہے، تو کیسے ہے مسلمان؟ اور دیکھیے کہ خوش ہو جائیے، الحمدللہ کہیے ثم الحمدللہ، کہ ہم لوگ دیکھیے نماز کے طریقے جانتے ہیں، قرآن پڑھنا جانتے ہیں، قرآن سن کر سمجھنا ہمیں آ رہا ہے، غور و فکر کرنا ہمیں آ رہا ہے، تدبر کرنا ہمیں آ رہا ہے، اور ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ اس محفل میں ہم کو اللہ تعالیٰ نے بٹھایا۔ ہم ایسے ہی نہیں آ گئے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بلایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، اللہ تعالیٰ کے ہم مہمان ہیں۔ جو اس محفل میں بیٹھے ہیں وہ اللہ کے خاص مہمان ہیں، اللہ تعالیٰ نے بلایا ان کو، دیکھیے کتنی خوش قسمتی کی بات ہے۔ اور آگے آتا ہے وَالَّذِي أَخْرَجَ الْمَرْعَى، جس نے چارہ پیدا کیا اور پھر اسے سیاہ کوڑا کرکٹ بنا دیا، پھر ہم آپ کو پڑھا دیں گے، پھر آپ بھولیں گے نہیں اس کے جو اللہ چاہے، سوائے اس کے جو اللہ چاہے، وہ ظاہر کو بھی جانتا ہے اور پوشیدہ کو بھی، اور ہم آسان طریقے پر چلنے کی سہولت دیں گے، وَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، یعنی کہ دیکھیے کہ راستے آسان ہو جاتے ہیں اگر ہم چاہیں۔ اب دیکھیے یہ ہر کوئی یہ سوچتا ہے کہ لفظی ترجمہ یاد کرنا بڑا مشکل ہے، کلاس کے لیے اتنا ٹائم نکالنا،
1 घंटा 2 घंटे टाइम निकालना बड़ा मुश्किल है। लेकिन जब हम इस रास्तों पर चलते हैं ना, तो हमारे लिए ये रास्ते बिल्कुल आसान हो जाते हैं। मुश्किल नहीं लगते फिर ये, कि जब तक हम नहीं आते थे यहाँ पर, आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, जब तक आप यहाँ नहीं आए आपको बहुत चीज़ें उन्होंने रुकावट डाली। कभी रिश्तेदारों की वजह से, कभी बच्चों की वजह से। अब जैसे कि हमने पढ़ा कि माल और औलाद भी फितना है। तो दीन की तरफ आने से दोनों भी चीज़ें इंसान को रोकती है। कभी-कभी इंसान बच्चों की वजह से परेशान होकर क्लासेस नहीं जॉइन करता है। कभी माल इंसान के लिए ये होता है कि इतना ज़्यादा माल होता है कि इंसान उसी में बिज़ी है। उसको कमाने में, उसको रखने में, उसको मैनेज करने में, उसकी मीटिंग्स, उसके जॉब्स, उसके सुबह-शाम के रूटीन इतने टाइट शेड्यूल्स उसके, तो उसमें इतना बिज़ी होता है कि फिर उसे टाइम ही नहीं मिलता कि अल्लाह के लिए वो ख़ास वक़्त निकाले। किसी तरह गिर पड़ के 5 नमाज़ें पढ़ ली, कभी 4 पढ़ ली, कभी कुरान पढ़ा, कभी नहीं पढ़ा, और समझना तो दूर की बात, इतना तो टाइम ही नहीं है। कि देखिए कि अल्लाह ने हमारे वक़्तों में कैसी बरकत डाल दी कि अब हम हर रोज़ 2 घंटे निकाल पा रहे हैं। कि ये हमारे लिए एक ऐसा लग रहा था कि बड़ा मुश्किल होगा। मुझे तो ये लग रहा था कि पता नहीं रोज़ कोई जॉइन करेगा भी नहीं या नहीं करेगा, क्योंकि 2 घंटे, 1 घंटा एक बड़ा टास्क है। और स्पेशली हाउसवाइफ्स के लिए, बच्चों वालियों के लिए, जो टीचर्स हैं, ख़वातीन हमारे इस ग्रुप में, उनके लिए कि स्कूल से आते ही जॉइन करना, ये सारी चीज़ें क्या है, इंसान के लिए मुश्किल थी। लेकिन देखिए कि अल्लाह ताला ने क्या किया, आसान कर दिया। जब इस रास्तों पर हम चले, तो फिर हमारे लिए रास्ते आसान हुए ना। फ़ज़क्किर इन नफ़अति ज़िक्रा, बस आप नसीहत कीजिए। अगर नसीहत नफ़ा दे, तो यानी कि देखिए, ये नहीं सोचना कि कोई हमारी बात सुनता है या नहीं सुनता है। देते रहना है। नसीहत का मतलब ये नहीं है कि हर एक को हम सुनाते रहें, बल्कि अब जैसे कि एक फॉर एग्ज़ाम्पल लिंक भेज दिया आपने। अब आपने 5 बार भेजा, 10 बार भेजा, वो जॉइन ही नहीं होते, तो आपने छोड़ नहीं देना है, बल्कि करते ही रहना है, बोलते ही रहना है। कुछ अच्छे-अच्छे मैसेजेस है, वो भेजते रहना है। अब आजकल तो लोग ये है कि दीन की बात सुनना भी नहीं पसंद करते। थोड़े दिनों में ब्लॉक ही कर देते हैं। अगर ज़्यादा कुछ उनके नेगेटिव पॉइंट्स को, ये भी नहीं करना कि उनके नेगेटिव पॉइंट्स को सामने रख कर आप उनको ट्रिगर करें, बल्कि कॉमन कॉमन सी बातें। और या तो जब कभी आप दूसरों को कोई नेकी की बात बताएँ ना, तो अपने ऊपर डाल के बताया करें कि मैं ये चाह रही हूँ, मैं ये करना चाह रही हूँ, मैं अपने अंदर ये चेंजेस लाना चाह रही हूँ। इस तरीके से बताया करें। ये ना बताया करें कि तुम तो इतना झूठ बोलती हो, तुम तो नमाज़ नहीं पढ़ती हो, तुम्हें नमाज़ पढ़ना चाहिए, तुम कुरान की क्लास में क्यों नहीं आती हो? ऐसे नहीं। यानी कि डोमिनेटिंग भी ना हो, दूसरों को दुखा देने वाला जुमला भी ना हो, ऐसे हो के बड़ा प्यार भरे अंदाज़ में उनको बुलाने वाला जुमला होना चाहिए। तो वो नसीहत हो सकता है कि वो नसीहत कबूल कर ले, और जो बदबख्त है इससे परे ही रहेगा। यानी कि देखिए, बदबख्त किसको कहा जा रहा है? कि जो दीन से दूर रहता है, अल्लाह की बातों से दूर रहता है, अल्लाह की महफ़िलों से दूर रहता है। तो यहाँ पर अब कभी-कभी क्या होता है कि हम बार-बार अगर लोगों को नसीहत करते हैं या कोई बातें सुनाते हैं, तो लोग मज़ाक उड़ाते हैं उल्टा। कभी मज़ाक उड़ाते हैं, कभी मुखालिफत पर उतर आते हैं। तो अब ये क्या है, तबलीग क्या है, वाज़ और नसीहत क्या है, इंसान को करते ही रहना चाहिए। ये नहीं कि अब लोग हमारा मज़ाक उड़ाएँगे तो हम नहीं बोलते, जाने दो। बल्कि हमारे अपनों को, अपने क्लोज़ वन्स को, हम अपने ऐसे लोगों को तो बोल सकते हैं जो हमारी बातें सुनते हैं। हमारी बहनें हैं, हमारे भाई हैं, हमारे भाभियाँ हैं, जो भी हमारे क्लोज़ फ्रेंड्स हैं, उनको हम बोल सकते हैं। तो रोकना नहीं है अपने आप को, इस काम से दीन की दावत हमको देते ही रहना है। ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए आपके पास बड़ा ग्रुप हो, ज़ूम की क्लास हो, तभी आप बोलें। बल्कि मैं तो ये समझती हूँ कि अगर आपने स्टेटस पे भी कोई अच्छी बात लगा दी, तो वो भी दीन को आगे भेजने वाली बात है, नसीहत करने वाली बात है। कि हो सकता है कि आपका स्टेटस देख के कोई नसीहत हासिल कर ले, कोई ऐसी हदीस या कोई ऐसा अक़वाल ज़र्रीन आप स्टेटस पे पोस्ट करती हैं, तो हो सकता है कि वो लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित हो जाए। और वो बड़ी आग में दाखिल होगा, फिर इसमें ना मरेगा और ना जिएगा। किसकी बात हो रही है? बदबख्त की। यानी कि जो इंसान दूर रह रहा था, इस्लाम से दूर रह रहा, अल्लाह से दूर था, तो इसके लिए बात हो रही है कि वो तो बड़ी आग में दाखिल होगा। यसला नारल कुबरा, आग भी कैसी? कुबरा। यानी कि कौन-सी आग? बहुत बड़ी आग। ऐसी छोटी-मोटी आग की बात नहीं हो रही है कि ये जो दुनिया की आग है, उसका 70वाँ हिस्सा है। यानी कि 70% ठंडी आग जो दुनिया में भेजी गई थी, और सोच लीजिए कि इससे 70% ज़्यादा जो आग है, वो अल्लाह के पास है और दोज़ख में है वो। तो इंसान अल्लाह ताला उसमें ना जिएगा और ना मरेगा। फलाह पा गया जिसने पाकीज़गी इख्तियार की, सुभान अल्लाह। क़द अफ़लह मन तज़क्का। क्या आप सब कामयाब हो गए? क्या आप सबने पाकीज़गी हासिल कर ली?
دیکھیے ہمارا 30 پارا چل رہا ہے. اب آپ نے یہ سوچنا چاہیے کہ میرے اندر کیا تقویٰ پیدا ہوا، کیا میں پاکیزگی میں نے اختیار کر لی. اس کے لیے ہم نے کیا دعا سکھائی تھی. بہت ساری بہنوں کو دعا تو یاد ہی ہو گئی ہوگی، کیونکہ میں اتنی بار یہ دعا کرتی رہتی ہوں کہ ساروں کو یاد ہو گئی ہوگی کہ تقویٰ کے لیے، تزکیہ نفس کے لیے میں کیا دعا کرتی رہتی ہوں ہمیشہ. اللہم آتی نفسی تقواہا وزکیہا وانت ولیہا ومولاہا. یہ دعا ہم کرتے رہتے ہیں نا اکثر. تو جو چاہتا ہے اپنے آپ کو پاک صاف کرے تو وہ کیا کرے، کوششیں بھی کرے، دعائیں بھی کرے. یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ صرف دعا کر لے، تو اس کے ساتھ ساتھ کوشش بھی کرنی پڑے گی. دیکھیے کہ کوئی بھی انسان نہیں پسند کرتا کہ ایک گندے سے گھر میں رہے، وہاں جھاڑو نہ ہو، وہاں پر کوڑا کرکٹ پڑا رہے، کچرا پڑا رہے. ہر انسان سوچتا ہے کہ میرا گھر صاف ستھرا ہو. تو کیا ہمارا اپنا آپ صاف ستھرا نہیں ہونا چاہیے، پاکیزہ نہیں ہونا چاہیے، تزکیہ نہیں کرنا چاہیے ہم کو اپنے آپ کا؟ تو اندر کی بھی صفائیاں کریں. آج جھاڑو ہاتھ میں اٹھا لیں کہ میں آج سے اندر کی صفائی کروں گی. اوپر کی تو ہم نے بہت صفائیاں کر لی، بڑا اچھا ہم نے برانڈڈ ڈریس پہن لیا، بڑا اچھا ہم نے برانڈڈ شوز خرید لیا، برانڈڈ ہمارے پاس پرس ہے، اور جب ہم نکلتے ہیں تو لوگ اف اف کرتے ہیں کہ واہ کیا اس کے پاس برانڈ کی چیزیں ہیں، کیا اس کا چوائس ہے، اس کے ڈریسز دیکھو کتنے اچھے ہیں. یہ تو ہمارا اوپری پاکیزگی ہے، اوپری صفائیاں ہیں یہ سب ہماری. یہ تو صرف لوگوں کے دکھاوے کے لیے، صرف ریاکاری کے لیے ہم نے اتنا سب کیا. لیکن ہمارے اندر کیا ہے؟ ساری گند پڑی ہوئی ہے، سارے گناہوں کے ڈھیر پڑے ہوئے، ڈھیر کے ڈھیر ہیں، کچرے کے ڈھیر ہیں. اس کو ہم کچرے کے ڈھیر کہہ سکتے ہیں، گناہوں کے ڈھیر نہ کہیں، اس کو کچروں کے ڈھیر کہیں. اور جس کو لے لے کر تو ہم اپنے سروں پر پھر رہے ہیں اور بالکل مطمئن ہیں. کیسے ہو سکتا ہے یہ کہ ہم اتنے گناہوں کو لے کر بھی مطمئن ہوں؟ اللہ اکبر. اللہ تو ہمیں پاکیزگی اختیار کرنے والا بنائے. اور اپنے پروردگار کا نام یاد کیا، پھر نماز ادا کی. کس کی بات ہو رہی ہے؟ جس نے اپنے آپ کو پاکیزگی کی طرف لے کے گیا. بلکہ تم تو دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے. یہی بات پہلے صحیفوں میں کہی گئی ہے، یعنی ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں. سورۃ الغاشیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. غاشیہ کا کیا مطلب ہے؟ ڈھانپنے والی. غشی بھی کہتے ہیں نا، اردو میں کہتے ہیں غشی. تو غشی کا کیا مطلب ہے؟ بے ہوشی. بے ہوشی کو غشی کہا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی دیکھیے غشی، غاشیہ اسی سے ہے. تو حل اتاک حدیث الغاشیہ. اب یہ بھی قیامت کا ہی نام ہے. غاشیہ کس کا نام ہے؟ قیامت کا، ڈے آف ججمنٹ کا. آپ لوگ کیا کریے کہ ایک لسٹ بنائیے کہ ہم نے کون کون سے نام قیامت کے پڑھے ہیں، کون کون سے نام جنت کے پڑھے ہیں، کون کون سے نام ہم نے دوزخ کے پڑھے ہیں، تاکہ آپ کے پاس یہ بھی نوٹ ہوتا جائے ساتھ ساتھ. اور آپ کے قرآن میں یہ ساری چیزیں انڈرلائن ہم کرتے جا رہے ہیں. اور آپ کو کیا پتا کہ آپ کو حل اتاک حدیث الغاشیہ، کیا آپ کو چھا جانے والی اس کی خبر پہنچ گئی؟ یعنی کہ چھا جانے والی کیا ہے؟ قیامت. چھا جائے گی نا وہ سب طرف. اس دن کچھ چہرے خوف زدہ ہوں گے، وجوہ یومئذ خاشعہ، سخت محنت کرنے والے تھکے ماندے ہوں گے. اب یہ دیکھیے کہ انسان جب محنتیں کرتا ہے، بہت تھکاتا ہے اپنے آپ کو، اس کے چہرے کیسے اتر جاتے ہیں نا. تو یہ قیامت کے دن ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جنہوں نے دنیا کی دوڑ دھوپ میں اپنے آپ کو تھکایا اور ان کے پاس آخرت کے لیے کوئی سامان نہیں تھا. تو انہوں نے، ان کے چہرے کیسے ہوں گے؟ خوف زدہ ہوں گے. اب انہیں پتا چل گیا کہ اب ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے کہ ہم ایک نیکی جمع کر سکے. اور یہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. اللہ اکبر. اللہم لا تجعلنا منہم. اللہ قیامت کے دن تیرے عرش کے سائے کے نیچے ہمیں جگہ دینا. اللہ خوف زدہ ہونے سے بچا لینا. اللہ عزت اور اکرام ہمیں عطا کرنا، اور عزت اکرام سے بغیر حساب کے سب سے پہلے ہم کو جنت میں داخل فرما دینا. اللہ جو سب سے پہلا گروہ جو تو جنت میں ڈالنے والا ہے، ان سب میں ہم سب بہنوں کے نام لکھ لے. اللہ ہماری بہنیں جو یہاں پر بیٹھی ہیں تو یہ بہت محنت سے آ رہی ہیں، بہت محنت سے سن رہی ہیں، شوق سے سن رہی ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو ان سب کے نام اس میں لکھ لے اور ہمیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے. اللہم ادخلنی الجنت بغیر حساب. اللہم ادخلنی الجنت مع الابرار. اور انہیں کھولتے ہوئے پانی کے چشمے سے پینے کو پانی دیا جائے گا. اللہ اکبر. کہ دیکھیے ہمارے عیش کی زندگی دیکھیے کہ ہم ٹھنڈے پانی کے بغیر تو پیتے ہی نہیں ہیں. کبھی فریج بند ہو جائے، کبھی لائٹ چلا جائے تو پانی نہیں پیا جاتا ہم کو. اور کھانے کو کیا دیا جائے گا؟ کانٹوں والی سوکھی گھاس. اس کے علاوہ ان کے لیے کوئی کھانا نہیں ہوگا، آپشن بھی نہیں ہے. اچھا یہ نہیں کھایا جا رہا تو وہ اس کے لیے نہیں ہے. ہمارے پاس تو آپشن ہے. اچھا دال نہیں کھائی جا رہی، چکن کھا لو، چکن نہیں کھایا جا رہا، یہ سموسا کھا لو، سموسا نہیں کھایا جا رہا، جوس پی لو. کتنے آپشنز ہوتے ہیں ہمارے فریج میں. ہمارے بچے اس میں بھی نخرے کرتے ہیں کہ نہیں نہیں ہم یہ نہیں کھاتے، نہیں ہم وہ نہیں کھاتے، ہم گوشت نہیں کھاتے، ہم یہ نہیں کھاتے. اور پھر ان کو
जो न उनको वो खाने का भी क्या है, जो ना उनको मोटा करेगा और ना भूख उनकी दूर करेगा। ये देखिए कि ग़िज़ा के हम दुनिया में जब हम ग़िज़ा खाते हैं तो इसके हमें 3 फ़ायदे नसीब होते हैं। एक तो पहला कि उससे लज़्ज़त हासिल होती है, उसका टेस्ट हमें पता होता है कि नहीं मुझे वो टेस्ट बहुत पसंद है, मुझे ये वाला सालन बहुत पसंद है, गोश्त का मैं ये सालन खाती हूँ, चिकन का मैं वो पसंद करती हूँ, ये कबाब पसंद है, ये बारबेक्यू पसंद है। हमारे ज़ुबान पर टेस्ट भी डेवलप है ना। और दूसरे भूख दूर करना। क्या दूसरा क्या है फ़ायदा? ग़िज़ा का क्या फ़ायदा है? दूसरे भूख भी दूर होती है और तीसरे उससे ग़िज़ाइयत भी मिलती है, जिस्म को क़ुव्वत भी मिलती है। लेकिन ये जो दोज़ख का खाना है, ना इसमें लज़्ज़त है, ना इससे भूख मिटेगी, ना इससे ग़िज़ाइयत है, ना इसमें तक़वियत है, इससे ना हमें कोई क़ुव्वत मिलेगी। कि देखिए कि कैसी है ये ग़िज़ा कि ना मोटा करेगा, ना भूख दूर करेगा और कुछ चेहरे इस दिन हश्शाश-बश्शाश होंगे। देखिए सेम वही सिचुएशन, पहले दोज़ख का ज़िक्र आते ही फ़ौरन तसल्ली के लिए जो लोग डरते हैं, परेशान होते हैं, अब जो नेक लोग हैं ना, मोमिन लोग, तो खौफ़ज़दा हो जाते हैं। जैसे ही दोज़ख का ज़िक्र आता है ना, तो वो खौफ़ज़दा हो जाते हैं कि अल्लाह अब कैसे होगा, अब क्या होगा? तो यहाँ पर देखिए कि अल्लाह ताला फ़ौरन तसल्ली के लिए जन्नत का ज़िक्र कर देता है। अल्लाह अकबर! अल्लाह ताला कितना रहमदिल है ना, देखो अपने बंदों पर। एक हम ही हैं जो गुनाहों की तरफ दौड़-दौड़ के जाते होते हैं। नेकियों के लिए हमें टाइम ही नहीं है। दुनिया के घर के काम-काज में हम अपने आप को इतना बिज़ी करके रखते हैं कि हमारे पास टाइम ही नहीं है। हम अपने आप को थका देते हैं, किचन में थका रहे हैं, सफाइयों में थका रहे हैं। अब इसका ये मतलब नहीं है कि आज से आपने किचन छोड़ देना है या सफाई छोड़ देना है, बल्कि आपने आपको थकाना नहीं है इतना कि घंटों-घंटों उसी में आप लगाते रहें। आप ये काम आपको ट्रिक आनी चाहिए कि कैसे मैं मिनटों और सेकंड्स में ये काम खत्म करूँ, ताकि मेरे पास इबादत के लिए टाइम बचे, ताकि मैं टाइम पर नमाज़ पढ़ सकूँ, टाइम पे अपने कुरान कम पढ़ सकूँ, उसका होमवर्क जो है वो कर सकूँ। और फिर उस दिन कुछ चेहरे हश्शाश-बश्शाश होंगे, वुजूहुन यौमइज़िन नाइमा। अल्लाह हमें भी नाइमा में शामिल करे, अल्लाह हमें भी इस लिस्ट में हमारा नाम लिख दे। अल्लाह पीछे जो दोज़खियों का ज़िक्र आ रहा था, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, अल्लाह हमें उन लोगों में से ना बना। अल्लाह जो जन्नतियों का ज़िक्र तू कर रहा है, अल्लाह हमारे नाम उसमें लिख दे। हमारे हमारे अहल-व-अयाल के, हमारे दोस्त अहबाब के, हमारे ग्रुप की तमाम ख़वातीन के नाम जो यहाँ बैठी हैं, जो यहाँ नहीं बैठी हैं, जो यहाँ आना चाह रही हैं, उनके भी नाम अल्लाह ताला लिख दे इन लोगों में। जो नाइमा है, ये नाइमा का क्या मतलब है? खुश व खुर्रम, उनके चेहरे एकदम हश्शाश-बश्शाश फ्रेश, अपने किए हुए कामों पर वो खुश होंगे। ये देखिए कि ऐसे उनको पता है ना, उन्होंने कोशिशें जो की थी ना, लिसाइहा राज़िया, सई हमने पढ़ा था ना पीछे, पर कल भी हमने पढ़ा सई, किसकी कैसी क्या सई है? दुनिया की सई है, किसी की अल्लाह को राज़ी करने की सई है, किसकी कैसी सई है, वो इंसान देखे। और उसने कोशिशें की अल्लाह को राज़ी करने के लिए, तो फिर वो अल्लाह ताला उससे राज़ी हो गया और फिर वो बड़ी खुश हैं इस बात पर कि हम मुतमईन हैं कि चलो। अब देखिए कि जो बच्चे पढ़ते हैं साल भर, तो वो आखिरी में मुतमईन होते हैं कि नहीं हमें कोई टेंशन नहीं, हमारा पूरा पढ़ा हुआ है, सारा बस रिवीजन करना है। अब जो पढ़ते नहीं है वो आखिरी में परेशान डर रहे हैं, खौफजदा हो रहे हैं कि अब हम फेल हो जाएंगे, हमने तो पढ़ा ही नहीं। तो लेकिन ये देखिए कौन से बच्चे हैं, ये पढ़ने वाले टॉपर्स, क्लास के टॉपर्स जो होते हैं ना, जो टीचर्स की नजर में भी बहुत वैल्यूएबल रहते हैं, टीचर्स के लाडले होते हैं। तो ये अल्लाह के लाडले हैं, ये जिन्होंने अपने आप की जो मेहनतें की, जो कोशिशें की, कौन सी की कोशिशें हैं इनकी, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश है। रात को उठाया, अपने आप को जगाया, तहज्जुद के लिए उठे, कुरान को पढ़ा, कुरान को समझा, कुरान का हक अदा किया, बंदों का हक अदा किया, अल्लाह का हक अदा किया और मुतमईन है। देखिए कि क़यामत के दिन मुतमईन होंगे वो लोग। क्या हम भी हैं ऐसे? क्या हमारे हो गए सारे काम? देखिए अब हम 40 और 50 और 60 के आस-पास खड़े हैं। अब हमें ये सारी चीज़ें चेक कर लेनी चाहिए कि कुछ चीज़ हमारी बच तो नहीं गई और कौन-सी चीज़ें हमारी बच रही हैं। अभी हम 20 और 15 के और 18 के नहीं है कि चलो कोई नहीं, खेलने और कूदने में हमको समझ ही नहीं रही। बल्कि अब हम मैच्योर हो चुके हैं, ये बात हम समझने लगे हैं कि हम कितनी तेज़ी से अपनी मौत के करीब जा रहे हैं। तो जो-जो चीज़ें बाकी हैं जल्दी-जल्दी कर लीजिए, ताकि हम अल्लाह ताला के पास जाएँ तो हम भी क्या हो, हशाश-बशाश हो, नाइमा हो हम। और फिर ऐसे लोगों के लिए ऊँची जन्नतों में जहाँ वो कोई लग़ू बात ना सुनेंगे, इसमें एक चश्मा जारी होगा, इसमें ऊँचे रखे हुए तख़्त होंगे और साग़िर रखे हुए होंगे, गाँव तकिए कतार में लगे होंगे। हम देखिए कि हॉल में हम जब लगाते हैं चादरें बिछाते हैं, जब कोई मेहमान आने वाले होते हैं तो गाँव तकिए हम लगाते हैं, कैसे मेहमानों का। तो देखिए आप लोगों का वहाँ पर वेलकम ऐसे होगा। आप लोगों के लिए सजे हुए कालीन लगे हुए हैं, गाँव तकिए लगे हुए हैं,
اللہ اکبر سبحان اللہ۔ اور مخملی فرش بچھے ہوں گے، کیا وہ اونٹ کی طرف نہیں دیکھتے کہ وہ کس طرح کا پیدا کیا گیا ہے، اور آسمان کی طرف کہ کیسے بلند کیا گیا ہے، اور وہ پہاڑوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے انہیں گاڑ دیا گیا ہے، اور زمین کی طرف نہیں دیکھتے کہ کیسے بچھائی گئی ہے۔ بس آپ نصیحت کرتے رہیے، اور آپ بس نصیحت کرنے والے ہیں۔ یہ بات کس کو کہی جا رہی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ آپ ان پر محاسب نہیں ہیں کہ بھئی دیکھیے ہم کسی کو اچھی بات بتا دیں، اب وہ نہیں مانتا ہے، یہ آپ کا کام نہیں، آپ کا کال نہیں ہے کہ وہ مانے ہی نہیں، بلکہ آپ نے بتا دیا، آپ نے پہنچا دیا، یہ آپ کا کام ہو گیا، بس اس کے بعد اس کی مرضی۔ بے شک انہیں ہماری طرف ہی واپس لوٹ کر آنا ہے، پھر ان کا حساب لینا ہماری ہی ذمہ ہے۔ سورۃ الفجر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی اور جفت اور طاع کی۔ اب یہاں پر دیکھیے 10 راتوں سے مراد مفسرین رمضان کا آخری عشرہ لیتے ہیں جس میں لیلۃ القدر ہوتی ہے، ہم سب کو پتہ ہے، اب ہم سب کو اس کا انتظار بھی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ليلۃ القدر نصیب فرمائے اور زیادہ سے زیادہ عبادت ہمیں اس میں نصیب فرمائے۔ اور بعض مفسرین نے فجر سے مراد یوم النہر یعنی کہ عید الاضحیٰ کے فجر بھی مراد لی ہے، اور ذی الحجہ سے 10 ذی الحجہ کے 10 دن بھی انہوں نے مراد لی ہے، یعنی کہ دنوں سے کون سے دن ہیں؟ ذی الحجہ کے 10 دن، اور راتوں سے کون سے دن ہیں؟ جو آخری 10 راتیں ہیں رمضان المبارک کی۔ اور رات کی جب وہ گزر جائے، ان باتوں میں اہل عقل کے لیے ضرور ایک بھاری قسم ہے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا آپ کے پروردگار نے عاد کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ اونچے ستونوں والے عاد ارم کے ساتھ، جن کے مانند کوئی قوم دنیا کے ممالک میں پیدا نہیں کی گئی، اور سمود کے ساتھ کیا سلوک کیا جنہوں نے وادی میں چٹانیں تراشی تھی، اور میخوں والے فرعون کے ساتھ۔ یہ دیکھیے کہ ہم قوم کا ذکر، عاد کا ذکر، قوم عاد کا ذکر اور ہجر والوں کا ذکر، یہ سارا کچھ ہم پڑھ کے آ چکے ہیں نا۔ سمود کا ذکر، کیسے کیسے ان قوموں پر کیسے عذاب آئے، یہ سارا کچھ ہم پڑھ چکے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کیسے ختم کیا، کیسے ان کے اوپر عذاب آئے۔ اور فرعون کو میخوں والا کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ یہ کیا کرتا تھا کہ لوگوں کے ہاتھوں میں اور پیروں میں میخیں یعنی کہ کیلیں ٹھوک دیتا تھا۔ اس کا مطلب اس کا سزا دینے کا طریقہ یہ ہوتا تھا کہ لوگوں کے ہاتھوں اور پیروں میں کیلیں ٹھوک دیتا تھا، اس لیے اس کو میخوں والا کہا جاتا ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ بی بی آسیہ جو تھی، اس کی بیوی جو تھی، جب وہ ایمان لائی تو اس نے اس کو بھی یہی کیا کہ ان کے ہاتھوں میں اور پیر میں کیلے ٹھوک دیے اور ان کے اوپر سانپ چھوڑ دیے، یعنی کہ اس طریقے سے سخت سخت وہ تکلیفیں لوگوں کو دیا کرتا تھا۔ اور جنہوں نے بہت سے شہروں میں سرکشی کی اور انہوں نے بہت فساد مچایا، تو آپ کے رب نے ان پر عذاب کا کوڑا برسا دیا۔ بے شک آپ کا پروردگار تو طاق میں ہوتا ہے، مگر انسان کا یہ حال ہے کہ جب اس کا پروردگار اسے آزمائش میں ڈالتا ہے اور اسے عزت اور نعمت دیتا ہے تو کہتا ہے میرے پروردگار نے مجھے عزت بخشی، فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَّهُ۔ دیکھیے کہ جب انسان کو ساری چیزیں ملتی ہے تو بڑا ایٹیٹیوڈ میں آ جاتا ہے نا انسان کہ ہاں میں تو ایک بڑی چیز ہوں، میں تو اتنا نیک ہوں نا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی بخشی ہے ساری چیزیں اس وجہ سے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ جب اسے آزمائش میں ڈالتا ہے اور اس کا رزق اس پر تنگ کر دیتا ہے تو کہتا ہے میرے پروردگار نے مجھے ذلیل کر دیا۔ دیکھیے کہ وہ ذرا سا بھی اس کو کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے، ہر چیز اس کو ملنی ہی چاہیے، اگر نہیں ملتی ہے تو پھر کیا کرتا ہے؟ فوراً اللہ سے شکوے شکایت کہ اللہ تعالیٰ مجھے ذلیل کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ نہیں دیا، یہ چھین لیا مجھ سے، یہ نہیں ہے میرے پاس، وہ نہیں ہے۔ انسان کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ انسان ہر وقت اللہ سے شکوے اور شکایتیں زیادہ کرتا ہے۔ یہ معیار ہرگز درست نہیں، بلکہ تم لوگ یتیم سے عزت کا سلوک نہیں کرتے اور نہ مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب دیتے ہو، اور میراث کا سارا مال سمیٹ کر کھا جاتے ہو۔ یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ کہ لوگ دیکھیں آج کل یہ ساری چیزیں کامن ہے، اب یہ تو اس وقت کی بات ہو رہی ہے مکہ کے لوگوں کی، لیکن آج دیکھیے کہ یہ ساری چیزیں کامن نہیں ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں جب ان کی دعوتیں ہوتی ہیں تو ان میں بڑے بڑے لوگوں کو بلایا جاتا ہے کہ اس سے اسٹیٹس بنتا ہے نا، ہمارے گھر تو فلاں آئے تھے، فلاں بڑے کو میں نے بلایا تھا، بڑا بڑا وہ سیاست دان تھا، وہ بڑا اسکالر تھا، وہ ان کو میں نے بلایا، وہ بڑے لیکچرر ہے۔ ایسے لوگوں کو بلا کر انسان سمجھتا ہے کہ اس کی عزت بڑھ گئی، لیکن دیکھیے کہ کوئی مسکین کو، کوئی غریب کو کھانا کھانے نہیں بلاتے، بلکہ بچا کچا کھانا پھر دوسرے دن کہ اب کوئی کھا ہی نہیں رہا تو پھر ان کو دیتے ہیں۔ پھر دوسری بات، میراث کا سارا مال سمیٹ کر کھا جاتے ہیں اور مال سے بہت زیادہ محبت کرتے ہو۔ انسان کیا کرتا ہے کہ ہر بار کیا کرتا ہے اپنے آپ کے لیے اتنی چاہتا ہے کہ سارا کچھ مجھے ہی مل جائے،
ہرگز نہیں، جب زمین کوٹ کوٹ کر برابر کر دی جائے گی اور آپ کا پروردگار آئے گا اس حال میں کہ فرشتے صف بستہ کھڑے ہوں گے۔ امیجن کیجئے، یہ قیامت کا منظر ہے۔ اللہ تعالیٰ آ جائے گا، فرشتے آ جائیں گے، سارے فرشتے سامنے کھڑے ہوں گے اور جہنم اس دن لائی جائے گی۔ اللہ اکبر! کیا حال ہوگا اس وقت، سوچئے انسان کا کیا حال ہوگا۔ اور اس دن انسان نصیحت تو قبول کرے گا، مگر اس وقت اسے نصیحت سے کیا حاصل؟ اب تو ساری چیزیں دکھ جانے کے بعد تو انسان کیا کہے گا، ہاں میری غلطی تھی، اب میں ایسے کروں گا، اب تو اللہ تعالیٰ اگر مجھے ایک بار بھیج دے تو میں ایسے کروں گا۔ لیکن اس دن تو نصیحت حاصل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا نا، اور کہے گا کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا، یقولو یا لیتنی قدمت لحیاتی۔ اللہ اکبر! آج سوچ لینا یہ بات، کل نہ سوچے، ہم ان لوگوں میں نہ شامل ہوں جو کل سوچنے والے ہیں، ہم آج ہی سوچ لیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہماری نظروں سے گزار دیا نا یہ آیات، کہ ہم ابھی اپنے آپ کو تیار کر لیں، اپنے آپ کو ریڈی کر لیں کہ ہم اب کچھ بھیج دیں گے اپنے لیے وہاں اپنا گھر سیٹ کر لیجئے، وہاں سارے آرام اور آسائش کی چیزیں بھیج دیجئے، پہلے جانے سے پہلے وہ ساری چیزیں وہاں پر بھیج دیجئے۔ اور پھر اس دن کیسا ہوگا، کہے گا کہ کیا اس دن اللہ ایسے عذاب دے گا جیسے کوئی بھی نہیں دے سکتا، جیسے وہ جکڑے گا کوئی نہیں جکڑ سکتا۔ اللہ اکبر! اللہم لا تجعلنا منہم۔ اور پھر کہا جائے گا یا ایتھا النفس المطمئنہ۔ اللہ اکبر! نفس مطمئنہ کا ذکر آ گیا نا، ہم نے دو نفس پیچھے پڑھ کے آئے تھے، نفس امارہ اور نفس لوامہ۔ اب یہ تیسرا نفس کون سا ہے؟ نفس مطمئنہ۔ کون سی نفس ہے یہ؟ بڑی مطمئن نفس، بڑی تھکانے والی، اپنے آپ کو دن اور رات عبادتیں کرنے والی، تہجد گزار، ان کی نمازوں میں خشوع و خضوع، ان کے قرآن پڑھنے میں مزہ، ان کے قرآن کو سمجھنے میں، قرآن کا حق انہوں نے ادا کر دیا، حق کا تلاوتی ہی ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کے حقوق بھی ادا ہو گئے، بندوں کے حقوق بھی ادا ہو گئے، مطمئن ہے، سارا کچھ ہو گیا۔ اب کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ ہم کہیں غلط ہے ہم سب یہاں پر سوچ لیجئے کہ ہماری نفس ہے مطمئن، نفس مطمئنہ ہے ہمارے پاس، کوئی چیز تو نہیں باقی رہ گئی جو ہمیں کرنا ہے، ٹائم ہے، ابھی کر سکتے ہیں ہم۔ ابھی دیکھیے، ابھی ہمارا وقت نہیں آیا ہے، ابھی ہمارے پاس وقت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیے کہ جب فرشتوں کو بھیجے گا، موت کے فرشتے جب آئیں گے، ایسے نیک انسان کے پاس موت کے فرشتے آئیں گے، اللہ اکبر! کیا ہی پیاری خوشخبری ہوگی ان کے لیے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی۔ ارجعی کا کیا مطلب ہے؟ چلو میرے ساتھ، الی ربکی راضیۃ مرضیہ۔ سبحان اللہ! اللہ اکبر! کیا خوشخبری ہوگی، کیا عظیم خوشخبری ہوگی، کیا بڑی خوشخبری ہوگی وہ، کیا ہمیں ملے گی یہ خوشخبری؟ سوچے تو صحیح، آج غور تو کریں، ہم نے اتنا قرآن پڑھ لیا، 30 پارے تک آ گئے، کیا ہمارے اندر کوئی چینجز آئے ہیں؟ کیا ہمیں ملے گی یہ خوشخبری؟ پتہ نہیں ہماری موت کا وقت کیسا ہوگا۔ اللہ اکبر! اللہ سے دعا کریں کہ اللہ جب ہم مرنے لگیں تو ہمیں بھی یہ خوشخبری نصیب فرمانا، کہ اللہ ہمیں بھی فرشتے یہ کہیں کہ اے اطمینان پانے والی روح، تو چل، تیرا رب تجھ سے راضی ہے۔ اللہ اکبر! کتنی خوشی کی بات ہوگی کہ اللہ ہمیں یہ خوشخبری سنائے گا، کتنی بڑی بات ہوگی کہ ہمیں یہ آنر ملے گا کہ فرشتے ہمیں خوشخبریاں سنائیں گے، فرشتے ہمارے لیے جنت کا کفن لے کر آئیں گے اور کیا کہیں گے، فادخلی فی عبادی، تو داخل ہو جا میرے بندوں میں۔ کون سے بندے؟ نیک بندے، وادخلی جنتی، اور تو داخل ہو جا جنتوں میں۔ اللہ اکبر! کتنی بڑی بات ہوگی، یہ جملے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تھکانا ہے، کتنی کوششیں باقی ہیں ابھی، اور ٹائم دیکھیے کہ کتنا کم ہے ہمارے پاس۔ سوچنے کی بات ہے کہ کون کون سی چیزیں ہماری ابھی چھوٹی ہیں، کون کون سی چیزیں ہماری باقی رہتی ہیں، کہاں کہاں ہم غلط ہیں، کہاں کہاں ہم کو سدھارنا ہے، کہاں کہاں کی صفائیاں ابھی باقی ہیں۔ اپنے کمروں کے اندر کے تالے کھول کے تو دیکھیں کتنی گند پڑی ہوئی ہے، کیسے ہم اتنی صفائیاں کریں گے، اتنا کم ٹائم رہ گیا ہے۔ جب کوئی مہمان آپ کے پاس آنے والا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں 5 منٹ میں آپ کے پاس آ رہا ہوں، تو آپ جلدی جلدی صفائیاں کرنے لگتے ہیں۔ لیکن دیکھیے کہ ہمارے پاس اتنا تھوڑا سا ٹائم ہے، ہم کیسے اتنی زیادہ صفائیاں کریں گے، اتنی زیادہ گند ہمارے پاس پڑی ہوئی ہے، کیسے ہم اتنی صفائیاں کریں گے، کیسے اللہ کو راضی کریں گے؟ کتنا خوش قسمت ہوگا وہ شخص جس کو یہ کہا جائے گا یا ایتھا النفس المطمئنہ۔ اللہ اکبر! خوبصورت فرشتے، جنت کا کفن، اور خوشخبریاں دے رہے ہیں آپ سب کو
कितनी बड़ी बात होगी ना। अल्लाहुम्मा अजअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा अजअलना मिनहुम। अल्लाह हमें ऐसे लोगों में बना दे। अल्लाह तू ये लोगों में हमारा नाम लिख दे जिनको तो खुशखबरी देने वाला है। अल्लाह हमारे अमाल तो ऐसे नहीं है। अल्लाह हमारे अमाल तो बहुत थोड़े से हैं, मुट्ठी भर के अमाल लेके हम बैठे हैं तेरे सामने। लेकिन अल्लाह उम्मीद करते हैं, अल्लाह हम मेहनत करना चाहते हैं कि अपने ऐसे अमाल हम बढ़ा दें। अल्लाह हम ऐसी कोशिशें करना चाहते हैं कि हम तुझको राज़ी कर लें। अल्लाह हमें बस इतनी मोहलत देना कि हम तुझको राज़ी करके इस दुनिया से जाएँ। अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ये खुशखबरी हमें सुना दे, हमको, हमारे अहल-व-अयाल को भी अल्लाह ताला, हमारे अहल-व-अयाल को भी माफ़ कर दे, उनको भी बख्श दे। और तू हमसे भी राज़ी हो जा, हमारे अहल-व-अयाल से भी राज़ी हो जा। अल्लाह जितनी बहनें यहाँ बैठी हैं, इतनी मेहनत से बैठी हैं, अल्लाह तू उन सब से राज़ी हो जा। और हम सबको ये खुशखबरी सुनाना, या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया, कि तेरा रब तुझसे राज़ी है। अल्लाहू अकबर! हम तो राज़ी रहते हैं, लेकिन अल्लाह का राज़ी होना बहुत बड़ी बात है मेरी बहनों। ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। हम तो कहते हैं कि हाँ, हम तो अल्लाह को बहुत लव करते हैं। हम अल्लाह के लिए इबादत करते हैं, हम अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, ये हमारी सिर्फ़ बातें हैं। मेहनतें कुछ भी नहीं है हमारी। अल्लाह को राज़ी करने के लिए और कोशिशें करना है और बढ़ा देना है आज के बाद, कि हम इस आयत से गुज़रने प से पहले-पहले अपने दिलों में इरादा कर लें कि अल्लाह हम इस जुमले के लिए अपने आप को तैयार करेंगे। ये आखिरी जुमला हमारा भी, हमारी ज़िंदगी का आखिरी जो वक़्त होगा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुस्नुल ख़ातिमा व तौबतन नसूह क़ब्ल अल मौत। कि अल्लाह हम भी चाहते हैं कि तेरे ख़ास बंदों में दाखिल हो जाए। अल्लाह हम भी तेरी जन्नतों में दाखिल होना चाहते हैं। अल्लाह हमारे अमाल ऐसे कर ले। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका वल अमल अल्लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बका। अल्लाह हमें ऐसे काम करवा जो तेरी मोहब्बत तक हमको पहुँचा दे। इस कुरान की ये आयत की आप सुनेंगे ना किसी की। मैंने लास्ट टाइम मैंने जब ये रिकॉर्डिंग लगाई थी, तो वाक़ई वो इतनी दर्द भरी आवाज़ में वो पढ़ते हैं, क़ारी की आवाज़ में। इंशाल्लाह मैं जब रिकॉर्डिंग डालूँगी तो उसके साथ मैं वो भी पोस्ट करूँगी। तो वो इतना रोना आता है, ये सिर्फ़ आप अरबी में भी पढ़ेंगे ना, तो आपको रियलाइज़ होगा कि मैं क्या पढ़ रही हूँ। आपको ज़रूरत नहीं है तर्जुमा याद करने की, लेकिन आपको समझ आएगा कि मैं क्या पढ़ रही हूँ, क्या माँग रही हूँ, क्या चाहिए मुझे इस जुमले के बाद। इस आयत के बाद गुज़रने से पहले-पहले मुझे क्या चाहिए? अल्लाह ताला हमें नेक लोगों में शामिल कर ले। अल्लाह तेरी तेरी रज़ा हमें अता कर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला उक़्सिमु बिहाज़ल बलद। मैं इस शहर मक्का की कसम खाता हूँ। यानी कि बलद से क्या, कौन-सा शहर मुराद है? मक्का। और फिर आप इस शहर को हलाल बनाने वाले हैं, और वालिद आदम और इसकी औलाद की कसम, हमने इंसान को सख्ती झेलते रहने वाला पैदा किया। लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी कबद। यानी कि इंसान, देखिए कि हर वक़्त इंसान कोई ना कोई आज़माइशों में घिरा हुआ है। ऐसे नहीं है कि कोई भी इंसान, आप देख लीजिए कोई अमीर आदमी को ले लीजिए, उसके ऊपर इतनी आज़माइशें होती है, अलग किस्म की आज़माइश। कोई गरीब आदमी को पकड़ लीजिए, उसके पास खाने और पीने की उसकी माशी परेशानियाँ हैं, उसकी अलग आज़माइशें। यानी कि हर वक़्त इंसान को, हर वक़्त कोई ना कोई इंसान कोई ना कोई परेशानी में, कोई ना कोई उलझनों में इंसान उलझा हुआ है। ऐसा नहीं है कि कोई ये सोच ले कि देखो फलाँ शख़्स, हम जब अपने आप को देखते हैं ना, हमको ऐसा लगता है कि हम बड़े परेशानियों में उलझे हुए हैं। हम तो बहुत आज़माइशों में फँसे हुए हैं। लेकिन ये देखिए कि इनकी बात हो रही है कि जो लोग हमको सामने नज़र नहीं आते ना, लोग अपनी तस्वीर का दूसरा रुख कभी नहीं बताते। लोग स्टेटस पे, इंस्टाग्राम पे अपने घूमने, अपने फिरने, अपने खाने और अपने पीने पोस्ट करते हैं। पीछे तस्वीर का दूसरा रुख कुछ और ही होता है। तो देखिए कि इंसान को कैसे-कैसे, इंसान को परेशानियों से, कभी रंज है, कभी गम है, कभी औलाद की तरफ से परेशानियाँ हैं, कभी शौहर की तरफ से परेशानियाँ हैं, फिर कई तकलीफ़ें हैं, किसी को बीमारियाँ हैं, किसी को ऐसी-ऐसी तकलीफ़ें हैं कि किसी को मुआशी परेशानी है। तो कोई ऐसा भी है कि जिसके पास पैसा है, लेकिन वो, उनके पास खाना और पीना नहीं खा सकते, वो कुछ नहीं खा सकते। इतनी बीमारियाँ लेके बैठे हैं कि इतना पैसा उन्होंने कमाया कि एक ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुज़ारें। लेकिन ये देखिए कि कई लोग ऐसे हैं कि इतना पैसा कमाने के बावजूद भी दवाखानों में पड़े हैं, हॉस्पिटल्स में उनके ज़िंदगियाँ गुज़र रही हैं, दवाओं पे, उनके खाने अच्छे-अच्छे खाने होने के बजाय उनके खाने दिन और रात दवाइयाँ हैं। तो ये क्या है, इंसान हर वक़्त, हर उम्र में वो सख्तियाँ झेलते रहता है, रंज उसको पहुँचते हैं, मुसीबतें उसको पहुँचती है, कि इंसान, कोई ऐसा वक़्त नहीं है कि इंसान के दिल में ख़्वाहिश होती है कि वो
हर वक़्त इंसान चाहता है कि मैं ये पालूँ, वो पालूँ, फिर इसके लिए वो कोशिशें करता है, मेहनतें करता है, थकाता है अपने आप को। तो इस तरीके से इंसान जैसे भी हो, इंसान की कुछ-कुछ परेशानियाँ तो इंसान की अपनी लाई भी होती हैं। कि इंसान के ऐसे अमाल होते हैं कि जिसकी वज़ह से उसके ऊपर अल्लाह ताला आज़माइशें डाल देता है, परेशानियाँ डाल देता है। अब ये देखिए कि इंसान के ऊपर क्या-क्या परेशानियाँ रहती हैं। अब देखिए कि जिसकी शादी नहीं हुई, तो वो शादी के लिए परेशान है, अपनी औलाद की, अपनी बेटियों की शादियों के लिए परेशान है। अब शादी हो गई तो फिर औलाद के लिए परेशान है। अब औलाद हो गई तो उनके अच्छे स्कूल के लिए परेशान है। अच्छे स्कूल हो गए तो उनके आगे की स्टडीज़ के लिए परेशान है। अब उनको ये पढ़ाना है, उनको आगे की स्टडीज़ के लिए यहाँ भेजना है, ये करना है। इंसान मतलब ये कि इंसान खामोश नहीं बैठता। कि चलो ये चीज़ मिल गई, अब मैं थोड़ा-सा बैठ जाऊँ। एक चीज़ मिलती है, इंसान दूसरे की फ़िक्र करने लगता है। जैसे ही आप देखें कि जैसे ही बच्चा 3 साल का होता है, पेरेंट्स को इतनी परेशानी शुरू होती है कि आप देखिए कि कैसे उसको कौन से स्कूल में डाला जाए। ये स्कूल, वो स्कूल, इधर दौड़ रहे हैं, इधर भाग रहे हैं, इधर इधर नंबर लगा रहे हैं, हज़ारों रुपए डोनेशन दिया जा रहा है। कितनी परेशानी, ये इनके इंसान के अपने हाथ की लाई हुई है। कोई अल्लाह ताला ने तो नहीं लगाई थी ना। तो अब ये देखिए कि जैसे बच्चा 10th होता है, फिर एक नई टेंशन। अब इसको कौन-सी स्ट्रीम दें, अब इसको इंजीनियरिंग कराना है, अब इसको मेडिकल कराना है, अब इसको नीट का एग्ज़ाम दिलाना है, अब उसकी प्रिपरेशन कराना, अब यहाँ ट्यूशन लगाना पड़ेगा। यानी कि इंसान हर वक़्त अपने आप को फँसाए हुए रखता है, परेशानियों में रखता है, और ये कि इंसान ये सोचता है कि वो तो सारा कुछ उसको मिल जाएगा। क्या वो ये समझता है कि कोई इस पर काबू ना पा सकेगा? कहता है कि मैंने ढेरों माल उड़ा दिया। क्या वो ये समझता है कि इसे किसी ने नहीं देखा? इंसान बड़ा अकड़ता भी है ना, जिसके पास पैसा है, जिसके पास स्टेटस है, बड़ा उसमें अपने माल की भी बड़ाइयाँ मारता रहता है अपने दोस्तों में बैठ के। मैंने तो फलाँ इतने करोड़ का घर खरीदा, मेरी तो गाड़ी इतने की है, मेरा तो जूता देखो कितने ब्रांड का है, मैं तो इतने ब्रांड के कपड़े पहनता हूँ, मेरी तो पैंट इतनी, मेरा तो शर्ट इतना, मैं तो ऐसे ब्रांड के कपड़े लेती हूँ, वो तो इतने महँगे आते हैं। यानी कि इंसान अपने उड़ाने के, पैसे उड़ाने की भी बड़ी बड़ाइयाँ मारता रहता है। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने इसको 2 आँखें नहीं दी, और 1 ज़बान और 2 होंठ भी, और इसे दोनों राहें नहीं दिखा दी। ये देखिए कि अल्लाह ताला की नेमतें देखिए, बार-बार हम आँखों पर गौर कर रहे हैं। अगर आँखें ना होती तो आज हम कुरान को नहीं देख सकते, कान ना हो सकते तो हम कुरान की इस महफ़िल को सुनकर एन्जॉय नहीं कर सकते, और ज़बान और होंठ नहीं होते तो हम ना खा पी सकते, ना इसको एक्सप्रेस कर सकते, ना कुरान की हम तिलावत कर सकते, ना हम अच्छी बातें कर सकते, ना ये देखिए कि इसकी नेमतें इंशाअल्लाह जब हमारी डिटेल क्लास होगी, तो इंशाअल्लाह ये एक-एक आयत पर हम अपनी डिटेल तफ़सीर इसमें रखेंगे। आज मेरे पास इतना टाइम नहीं है, दिल चाहता है कि हर चीज़ को मैं एक्सप्लेन करूँ, लेकिन इतना टाइम नहीं है। और इसे दोनों राहें बता दी, कौन-सी दोनों राहें? अच्छाई की भी और बुराई की भी, जन्नत की भी और दोज़ख की भी, हक़ की भी और बातिल की भी, दोनों रास्ते हमारे सामने। हर इंसान जो चाहे वो चूज़ कर ले। चाहे तो वो अपने आप को जन्नती बना ले, चाहे तो वो गुनाहों की अपनी पसंदीदा ज़िंदगी, अपने नफ्स को कंट्रोल ना करे अगर, शैतान के पीछे चले, तो फिर वो दोज़खी हो जाएगा। मगर इसने दुश्वार गुज़ार घाटी से गुज़रने की हिम्मत ना की। क्या है? रक़बा क्या है? फ़क्कु रक़बा। ये दुश्वार गुज़ार घाटी, ये घाटी यति यानी कि काहे की घाटी है ये? अख़लाक़ की, बुलंदियों पर चढ़ने की, नेकियों का रास्ता जो है ना, सख़्त है, कठिन है। देखिए कि सीधी रोड पे से आप चलेंगे ना, तो ईज़िली आप चलते तेज़ भी चलेंगे, आप भागेंगे भी, दौड़ेंगे भी। लेकिन आपको कहीं पहाड़ पर चढ़ना पड़े, तो आप देखिए कि आपका कैसा साँस फूलेगा। तो यानी कि ये कैसे है? थोड़े सख्त है, थोड़े थका देने वाले रास्ते हैं ये। ये ऐसे है, दुश्वार गुज़ार घाटी है ये, जो आपको आसानी से नहीं मिलेगा। नहीं देखिए, इंसान चाहता है कि मुझे हर चीज़ आसानी से मिल जाए। अब यहाँ पर देखिए कि मुश्किल है, आसानी नहीं है इतनी ज़्यादा कि किसी को खाने को नहीं है, किसी को पीने को नहीं है, उस पर भी सब्र कर रहा है। कोई ऐसी परेशानियाँ है, उस पर भी सब्र कर रहा है। ये दुश्वार गुज़ार घाटी ही तो है कि इंसान को परेशानियों पे परेशानियाँ आ रही हैं, तब वो जाकर उसका दर्जा उसका बुलंद हो रहा है। यही तकलीफ़ों में सब्र करके उसका दर्जा उसका बुलंद हो रहा है। और किसी गर्दन की, और यहाँ पर आप क्या जाने कि दुश्वार गुज़ार घाटी क्या है? और वो है किसी गर्दन को गुलामी से छुड़ाना। अब यहाँ पर कुछ चीज़ें बताई जा रही है कि क्या-क्या चीज़ें हैं जिसमें आप परेशानी में लोग हैं, उनको आप छुड़ा सकते हैं। अब जैसे कि कोई गुलामी में है, कोई परेशानी में, अब गुलाम तो पहले के ज़माने में हुआ करते थे। लेकिन आज क्या है, जेलों में कई ऐसे नेक लोग पड़े हैं, जिन्होंने कुछ भी नहीं किया। अब वो पड़े हैं बेचारे, उनको इतने-उतने पैसे अगर भरेंगे, तो फिर वो उनको छुड़ा सकते हैं। तो ये भी आप छुड़ा सकते हैं, ये भी एक नेकी का काम है। फिर क्या है, या फाखे के दिनों में खाना खिलाना, एक कोई इंसान बहुत ज़्यादा भूखा है,
उस वक्त आपने उसको खाना खिलाया, आप सोचिए कि उसके दिल से कैसी दुआ निकलती है। यूं तो हम बड़ी दावतें करते हैं, कैसे लोगों की दावतें करते हैं हम, जिनके पेट ऑलरेडी भरे हुए हैं, जिनके पास खाने इफरात पड़े हुए हैं, जिनको आपके खाने से कोई इंटरेस्ट नहीं है, ऐसे लोगों की हम दावतें करते हैं। भूख के टाइम पर खाना खिलाना, आप देखिए कि फ़लस्तीन में जब ये लोग खाना बाँटते हैं, तो कैसे उनके बच्चों के चेहरों पर खुशी आ जाती है कि 2-2 दिन तक, 3-3 दिन तक उनको खाने और पीने की कोई चीज़ नहीं मिल रही होती है। तो देखिए वो टाइम देखिए कि कितना वैल्यूएबल, उनके चेहरों पे जो खुशी आती है ना, उसको हम नहीं महसूस कर सकते, क्योंकि हमें तो पता ही नहीं ना, भूख क्या चीज़ है और तकलीफ़ें क्या चीज़ है, दुश्वार घाटी क्या है, हमें तो पता ही नहीं। हमें तो तकलीफ़ें छुई ही नहीं है अभी। हमने तो एन्जॉय में आँखें खोली, हमारी औलादों ने ऐश व इशरत की दुनिया में आँखें खोली। हमारी औलादों को तो ये पता ही नहीं है कि तकलीफ़ें क्या होती थी। हमारे जो दादा-दादी थे, नाना-नानी थे, कैसे-कैसे उन्होंने तकलीफ़ों में, परेशानियों में उन्होंने ज़िंदगी गुज़ारी। कई-कई दिन तक उनके पास खाने को नहीं होता था, पीने को नहीं होता था। थोड़ा-थोड़ा सा सैलरीज़ भी थोड़ी होती थी, घर भी मिट्टी के होते थे, घरों में लाइट नहीं होती थी। आज देखिए, थोड़ी देर लाइट चलेगी तो परेशान हो जाते हैं हम भी और हमारे बच्चे भी, कि थोड़ी देर ये बारिश आ जाए, थोड़ी देर कोई परेशानी आ जाए, तो इंसान आपे से बाहर हो जाता है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, किसी क़राबतदार यतीम को या किसी ख़ाकसार मिस्कीन को यानी कि खाना खिलाना, और फिर इसके साथ ये कि इन लोगों से जो ईमान लाए और एक दूसरे को सब्र करने की और एक दूसरे पर रहम करने की वसीयत की। सब्र खुद भी करना और दूसरों को भी सब्र करना सिखाना, ये अहम बात है। यही लोग साहिब हैसियत सआदत हैं, और फिर जिन्होंने हमारी आयत का इनकार किया, वही बदबख्त है। और इनके लिए आग है जो हर तरफ से बंद कर दी जाएगी। अल्लाह अकबर, अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। सूरतुश शम्स। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश-शम्सी वद-दुहाहा। और सूरज की और इसकी धूप की कसम। देखिए कसमों का सिलसिला जारी है। 30 पारे में आपको बहुत सारी कस्में अल्लाह ताला खा-खा कर, कस्में खा-खा कर अपनी बातें हमारे सामने रख रहे हैं। और कौन सी कसम? चाँद की कसम जब वो इसके पीछे आए। यहाँ पर देखिए 7 चीज़ों की कस्में खाई गई है सूरे में। सबसे पहले सूरज की, फिर इसकी धूप की, चाँद की और दिन की जब वो सूरज को नुमायाँ कर दे, और रात की जब वो इसे ढाँप ले, और आसमान की और इस ज़ात की जिसने इसे बनाया, और ज़मीन की और इस ज़ात की जिसने इसे बिछाया, और जान की और इस ज़ात की जिसने इसे ठीक करके बनाया। फिर इसकी बदकिरदारी और इसकी परहेज़गारी इसे इल्हाम कर दी। इंसान को पता क चल गया कि वो इसने क्या-क्या किया। यानी कि अल्लाह ताला ने उसको बनाया, ठीक-ठाक बनाया, और बाद में इसकी बदकिरदारी और इसकी परहेज़गारी दोनों भी बता दिया। हर इंसान जानता है ना कि उसके दिल में क्या है, कितना वो नेक है, कितना वो बद है। यानी कि हर इंसान पैदा तो फितरत पे होता है, इस्लाम की फितरत पे ही पैदा होता है। बाद में फिर इसके माँ-बाप जो है इसे यहूदी बना देते हैं या ईसाई बना देते हैं, या जो इस्लाम से जो भी दूर मज़हब है उसमें उसको शामिल कर देते हैं। तो इल्हाम से क्या मुराद है कि वो यानी कि अल्लाह ताला के दिल में ये डाल देता है, और ये इल्हाम शैतान की तरफ से भी हो सकता है, अल्लाह की तरफ से भी। शैतान की तरफ से क्या इल्हाम होता है? गुनाहों का, ये गुनाह कर लो, वो गुनाह कर लो। यानी कि इल्हाम की कई सूरतें हो सकती है कि जैसे कि अब मसलन अल्लाह ताला ने एक परिंदे को, चूज़े को पैदा किया, तो हवा में उसको उड़ना सिखा दिया, ये भी इल्हाम है ना? अब मछली है, मछली को पानी में तैरना सिखा दिया, अब मछली उड़ नहीं सकती, परिंदे पानी में नहीं तैर सकते। अब शहद की मक्खी है देखिए, जैसे उसको छत्ता है, तो उसको हैरत अंगेज घर बनाना सिखा दिया। इसी तरह देखिए इंसान का बच्चा है, पैदा होते ही वो दूध पीना, चूसना सीख जाता है, उसको किसी ने सिखाया तो नहीं है ना। ये फितरत की बात है, ये इल्हाम कर दी गई बातें हैं। और अल्लाह ताला फितरत में ये बातें नहीं रखता, बल्कि इंसान के अंदर ये बातें इल्हाम कर देता है। इंसान की ज़हनी काविशों का नतीजा भी होता है। अब साइंस भी देखिए कितने इजादात हो गए, वो इंसानों की ज़हनी जो काविशों के नतीजे में नहीं, बल्कि ऐसे ही इल्हाम के नतीजे में वजूद में आई हैं। कि देखिए कि कैसे-कैसे नई-नई इजादत हो रही है। कैसे हो रही है? अल्लाह ताला उनको इल्हाम करता है, ऐसी चीज़ें उनके दिमाग में डालता है ना, कि देखिए आज कहाँ से कहाँ दुनिया पहुँच गई है। ये सारी चीज़ें इंसान को अल्लाह ताला उसके दिमाग में डालता है, तो ये भी इल्हाम है। और गुनाहों की तरफ उकसाना, ये भी शैतान की तरफ से इल्हाम है। कामयाब हुआ वो शख्स जिसने नफ्स को सँवार लिया। अल्लाहु अकबर! क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा। बार-बार रिमाइंडर हमें बार-बार मिल रहा है। अपने नफ्स को सँवार लो, अपने नफ्स को पाकीज़ा कर लो। अल्लाहु अकबर! सच्ची कामयाबी वही है। ये कामयाबी नहीं है कि हमारा बच्चा 10th में टॉप आ गया। ये कामयाबी नहीं है कि हमारा बच्चा यूनिवर्सिटी, मेडिकल में टॉप आ गया। कामयाबी क्या है?
قد افلح من زکاہا، جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا، گناہوں سے پاک کر لیا. ابھی تھوڑے گناہ باقی ہے، ابھی تھوڑی گندگی ہماری باقی ہے، ابھی ہم کو پاک کرنے کے لیے ٹائم بھی ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی پاک کر دے. اور کامیاب ہوا شخص جس نے نفس کو سنوار لیا، اور نامراد ہوگا جس نے اسے خاک آلود کر دیا. خاک آلود سے کیا مراد ہے؟ مٹی میں اگر کوئی چیز گر جائے تو گندی ہو جاتی ہے نا. تو یعنی کہ انسان کا نفس بھی کیسا ہے؟ خاک آلود. اس کو دھول لگ گئی، اس پر ڈسٹ جم گئی، اس پر زنگ لگ گیا، تو وہ کیسا ہو گیا؟ پھر آلودہ ہو گیا، گندا ہو گیا وہ. اور سمود نے اپنی سرکشی کی بنا پر حق کو جھٹلایا، جبکہ ان کا سب سے بڑا بدبخت بفر اٹھا. تو اللہ اور اس کے رسول نے کہا، اللہ کی اونٹنی اور اس کے پینے کی باری، اس کے پانی پینے کی باری کے معاملے میں بچو. یہ کون سا بدبخت تھا؟ کس کا ذکر آ رہا ہے؟ قدار بن سالف. ہو سکتا ہے ہماری بہنوں نے نام لکھ دیا ہوگا. ویری گڈ نازیہ حسن، ویری گڈ، ویری گڈ. تو دیکھیے کہ کیسے کہ یہاں جو شخص تھا بدبخت اس کو کہا جا رہا ہے، قرآن میں ایسے شخص کا ذکر آ گیا. اللہ اکبر. جو اللہ کو ناراض کرنے والے بندے ہیں نا، تو ان کا ذکر قرآن میں بھی آ جاتا ہے. تو قدار بن سالف جو تھا بدبخت، تو اس نے کیا کیا؟ اونٹنی کے کونچے کاٹ ڈالی. لیکن انہوں نے رسول کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کونچے کاٹ ڈالی. اور تو ان کے پروردگار نے ان کے گناہوں کے وجہ سے ایسی آفت نازل کی کہ انہیں زمین بوس کر کے برابر کر دیا، اور وہ ایسی تباہی کے انجام سے ڈرتا نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ اللیل. قسم ہے رات کی قسم جب وہ چھا جائے. لیل کس کو کہتے ہیں؟ رات کو. اور دن کی جب وہ روشن ہو جائے، اور اس ذات کی جس نے نر اور مادہ پیدا کیا. تمہاری کوشش یقیناً مختلف قسم کی ہے. پھر جس نے اللہ کی راہ میں مال دیا اور پرہیزگاری اختیار کی اور بھلی باتوں کی تصدیق کی، تو ہم اسے آسان راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ کس کو سہولت ملے گی؟ جس نے آلریڈی وہ تقوی والا ہے. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. تقوی والے لوگوں کے لیے سب آسانیاں ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے ان کے لیے. ان کا وقت بھی آسان ہے، ان کو سیکھنا بھی آسان ہے، ان کو سکھانا بھی آسان ہے. اب جو لوگ آتے ہی نہیں ہیں تو ان کے لیے ساری چیزیں مشکل ہی لگتی ہیں. لیکن دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جس نے اللہ کی راہ میں مال خرچ کر دیا. اب ایسے تو نہیں جس نے مال خرچ کر دیا وہ غریب ہو گیا، ان کو کھانے اور پینے کو نہیں رہ گیا. اللہ تعالیٰ نے ان کو اور زیادہ برکت ڈال دی. پھر اسی طریقے سے بھلی باتوں کی تصدیق کی، تو ہم اسے آسان راہ پر چلنے کی سہولت دیں گے. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَىٰ. آسان راستے کیسے مل سکتے ہیں؟ دیکھیے یہاں پر طریقہ بتا دیا گیا. اللہ کی راہ میں خرچ کرنا ہے، اچھی اور بھلی باتیں کی تصدیق کرنا ہے. کوئی اگر اچھی بات کر رہا ہے تو اس کو کاٹنا نہیں ہے، نہیں نہیں تم غلط کہہ رہے ہو، نہیں نہیں ایسا تو نہیں ہے. آج دیکھیے کہ اچھی باتوں کو برائی کے طریقوں میں پیش کیا جا رہا ہے. کوئی اگر آپ اچھی بات کہیں تو آپ کو کراس کیا جاتا ہے. نہیں کہاں پڑھا آپ نے، نہیں کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے، کون سی تفسیر میں لکھا ہوا ہے، کون سی حدیث میں لکھا ہوا ہے. اگر کوئی آپ کو اچھی بات بتا رہا ہے، راستہ چلنے والا فقیر بھی ہے، آپ اس کو لے لیں، کوئی بری بات نہیں ہے. اگر کوئی آپ کو کہہ رہا ہے چھوٹی موٹی بات، جیسے کہ نیکی کی طرف بلانے والی بات ہے، اگر کسی نے آپ کو یہ کہہ دیا کہ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، تو آپ اس میں کوئی ہماری عزت تو نہیں چلی جائے گی. کوئی اگر اچھی بات بتا رہا ہے ہمیں، کوئی نیکی کی بات بتا رہا ہے، تو یہ تو بات نہیں ہے کہ ہم بڑے اسٹیٹس والے اور یہ کون ہوتا ہے ہمیں بتانے والا. ہم تو خود اتنی کلاسیں کرتے ہیں، ہم تو خود اتنے جاننے والے ہیں. کون ہوتے ہیں؟ کبھی کبھی چھوٹے بچے ہمیں کوئی بات ہمیں بتا دیتے ہیں کہ یہ آپ نے غلط کیا، یہ آپ نے ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا. تو اس میں کوئی بڑی بات نہیں. ہو سکتا ہے کہ ہم کبھی کبھی غلط ہوں، بچے ہمارے صحیح ہوں. چھوٹے بچے بھی ہم کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھی ہم سے بھی غلطی ہوتی ہے انجانے میں. تو یہ بات نہیں ہے کہ انسان یہ اکڑ کر رکھے کہ نہیں میں تو غلط کر ہی نہیں سکتی، میں تو اتنی نیک ہوں، میں تو اتنا تقوی والی ہوں. تو ایسے لوگوں کے لیے پھر اللہ تعالیٰ بھلی باتوں کی تصدیق بھی کرنا. کوئی اچھی بات کہہ رہا ہے تو آپ اس کو سپورٹ بھی کرنا. اب کوئی اگر قرآن کی کلاس لے رہے ہیں، آپ اس کو سپورٹ کر رہے ہیں. جیسے کہ کتنا آپ لوگ کتنا مجھے سپورٹ کرتے ہیں، جیسے کہ لنک پوسٹ کرتے ہیں، اپنے اسٹیٹس پہ لنکس ڈالتے ہیں. پھر اسی طریقے سے یوٹیوب پہ آپ لوگ لیکچر سن کے اس میں کمنٹس بھی کرتے ہیں. تو تاکہ لوگ بھی دوسرے شوق سے سنتے ہیں کہ آخر کیا بات ہے اس میں، کیوں اتنی لوگ باتیں کر رہے ہیں، کیوں اتنے اس سورے کی تعریف ہو رہی ہے. تو اس میں یہ نہیں چاہتی کہ آپ لوگ میری تعریف کریں، بلکہ آپ اس میں ایسی باتیں لکھیں جو لوگوں کو قرآن کی طرف اٹریکٹ کریں کہ کیا بات ہے. لوگ کمنٹس پڑھ کر دیکھیں کہ اتنے زیادہ یہاں پر بات ہو رہی ہے، کس آیت کی بات ہو رہی ہے، کیوں ہو رہی ہے، کیا بات ہے اس میں. تو لوگ اسی طریقے سے پھر سننے آئیں گے. تو یہ بھی تصدیق کرنا یہ ہے کہ آپ نے کوئی نیکی کی بات کرنے والے کو سپورٹ کیا، اس کو اسٹیٹس پہ رکھا، اس کو انسٹاگرام پہ پوسٹ کیا. کوئی اچھی باتیں، کوئی حدیث، کوئی قرآن کی آیت
آپ نے یہاں سے اٹھائی، جیسے کہ اذکار ہے، اب مارننگ اور ایوننگ کے اذکار ہم ڈالتے ہیں، تو آپ نے اٹھا کر اسٹیٹس پہ ڈال دیا، یہ بھی آپ نے تصدیق کی کہ نہیں بھائی انہوں نے اچھا کام کیا، ہمیں بھی یہ کرنا چاہیے۔ اب الٹا یہ نہیں کہ اچھا آپ نے کیوں ڈالا، ہمارے تو موبائل ہینگ ہو رہا ہے، اتنے میسیجز ڈال رہے ہیں آپ، یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ سپورٹ نہیں ہوا، پھر یہ تصدیق نہیں ہوئی، پھر یہ آپ کیا کر رہے ہیں، دین کا کام کرنے والوں کو سپورٹ نہیں کر رہے بلکہ انہیں روک رہے ہیں اپنے کاموں سے۔ تو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے، دین کے کام جو کرنے والے لوگ ہیں، اگر ہم وہ کام نہیں کر پا رہے تو ہم ایٹ لیسٹ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں، کوئی بھی طریقے سے، آپ پیسوں کے ذریعے سپورٹ کر سکتے ہیں آپ ان کو، یا پھر اسی طریقے سے بنا پیسوں کے بھی سپورٹ کر سکتے ہیں آپ کو ان کو۔ اور جس نے بخل کیا اور بے پرواہ بنا رہا اور بھلائی کو جھٹلایا تو ہم اسے تنگی کی راہ پر چلنے کی سہولت دے دیں گے۔ کس کے لیے آسانی ہے؟ جو اللہ کی طرف بڑھے گا اس کے لیے آسانی ہے، اور جو گناہوں کی طرف بڑھے گا، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، اس کو ہم وہی راستے آسان کر دیں گے، کہ یعنی کہ انسان جو پسند کرے گا دنیا میں اس کو وہی ملے گا، جو آسان راستہ اس کے لیے وہی راستہ آسان ہوگا۔ اب یہ دیکھیں کہ ہمارے آس پاس کچھ لوگ ہیں، موویز دیکھنا پسند کرتے ہیں، انجوائے کرنا پسند کرتے ہیں، ان کے لیے وہ راستے بہت آسان ہیں۔ اب ہم نہیں جاتے اس راستے پر تو ہمیں بڑا مشکل لگتا ہے، کیسے جائیں گے، کیا کریں گے؟ اب ہمارے لیے تو یہ راستے بڑے آسان ہیں، ہم نے قرآن کی کلاس جوائن کر لی، ہم نے قرآن یاد کر لیا، لفظی ترجمہ یاد کر لیا، اس کے بعد کئی ہماری بہنیں ایسی ہیں جو ہمارے گروپ سے جڑنے کے بعد انہوں نے سیرہ کا کورس بھی کمپلیٹ کر لیا، تجوید کے کورس بھی کمپلیٹ کر لیے، لفظی ترجمے کے کورس میں وہ لگی ہوئی ہیں، کیسے ان کو ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک راستے مل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آسان کر دیے نا ان کے لیے راستے۔ اب جو بیٹھے ہیں گھر کے کام ہی کر رہے ہیں، کام ہی کر رہے ہیں، نہیں ہمارے تو بہت کام ہے، ہم تو نہیں کر سکتے، ہم تو یاد نہیں کر سکتے، ہمارے لیے تو بڑا مشکل ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، ان کے لیے مشکل کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس نے جھٹلایا تو ہم اس کے راہ کو تنگ کر دیں گے، راستے اس کے آسان نہیں ہوں گے، پھر اب اس کے لیے ہر چیز مشکل لگے گی کہ نہیں اب میں یہ نہیں کر پاؤں گی، اب نہیں یہ مجھ سے یہ تو نہیں ہوگا، وہ ایسے کرے، ایسا ہو جائے گا پھر اس کے لیے۔ اور جب وہ جہنم کے گڑھے میں گرے گا تو اس کا مال اس کے کوئی کام نہ آئے گا، بے شک راہ دکھانا ہمارے ذمے ہے، ان علینا للہدا۔ اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگتے رہا کریں کہ اللہ ہمیں ہدایت عطا کرے، اللہم اہدنا، اللہم اہدنا، اللہ ہمیں ہدایت دے، اللہم اہدنا واہلنا، اللہ ہمیں بھی ہدایت دے، ہمارے اہل و عیال کو بھی ہدایت دے، اور آخرت اور دنیا دونوں کے ہم ہی مالک ہیں بے شک، لہٰذا ہم نے تمہیں بھڑکتی آگ سے ڈرا دیا۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے بار بار ہمیں آگ سے ڈرایا، اس کے بعد بھی اگر جو کوئی چاہے اب وہ اس میں وہی گرے گا جو بڑا بدبخت ہوگا۔ اب اتنے بار بار ڈرانے کے باوجود بھی اگر کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو ظاہر ہے وہ تو بدبخت ہوا، سَيَجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، اور جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا اور جو بڑا پرہیزگار ہوگا اس سے دور رکھا جائے گا، پرہیزگاروں کو، متقی لوگوں کو اس میں نہیں ڈالا جائے گا، دور رکھا جائے گا، ان کو اس کی لو تک نہیں پہنچے گی۔ اور جس نے پاکیزہ ہونے کی خاطر اپنا مال دیا، اس پر کسی کو کوئی احسان نہ تھا جس کا وہ بدلہ چکاتا، بلکہ اس نے تو محض اپنے رب برتر کی رضا کے لیے مال خرچ کیا، اور جلد ہی وہ خوش ہو جائے گا۔ یعنی کہ دیکھیے کہ اپنے آپ کو اپنے اپنے آپ کو پریشانیوں میں ڈال کر بھی اس نے اپنا مال خرچ کیا، کس لیے؟ صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الضحیٰ، چاشت کی قسم، جو ہم صبح میں نماز پڑھتے ہیں نا، سورۃ الضحیٰ جس کو کہتے ہیں چاشت کی نماز، اشراق کی نماز جو ہم پڑھتے ہیں اس وقت کو کہا جاتا ہے۔ کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنی قسمیں کھا رہا ہے، اب یہاں پر واؤ پھر سے قسمیں آ گیا، والضحیٰ، اور چاشت کی قسم، اور رات کی جب وہ سنسان ہو جائے، اور کہ آپ کے پروردگار نے نہ تو آپ کو چھوڑا اور نہ آپ سے ناراض ہوا، آپ کے لیے آخری دور ابتدائی دور سے یقیناً بہتر ہو گیا۔ اب یہ دیکھیے کہ اس سورت کے نزول کا پس منظر کیا ہے، کہ پہلی وحی آپ پر غار حرا میں نازل ہوئی تھی، اور جو سورہ الح کی ابتدائی 5 آیتیں تھی، اور اس بار وحی کی کا یہ حال تھا کہ آپ ڈر گئے تھے، اور حضرت خدیجہ کو آ کر کہا تھا کہ میں، اب ان کو ایسا لگ رہا تھا جیسے میں مر ہی جاؤں گا، اور ان کو ایسا لگ رہا تھا کہ میری جان کے لالے پڑ گئے۔ پھر اس کے واقعے کے بعد کئی دن تک جبرائیل علیہ السلام کے نہیں آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے منتظر تھے، لیکن کئی عرصے تک وہی بند ہو گئی، اور یہ عرصہ کتنا تھا اس کے مختلف احوال ہیں، کوئی کہتے ہیں 3 دن، کچھ کہتے ہیں زیادہ سے زیادہ 6 ماہ۔ اب یہاں پر اس دوران آپ کو خود بھی بعض دفعہ یہ خیال آنے لگا تھا کہ میرا پروردگار مجھ سے ناراض تو نہیں، اور کافر تو بہرحال بڑے موقع کی تلاش میں رہ رہے تھے، بڑا مذاق اڑا رہے تھے کہ جو ابو سفیان
जुंदब बिन सफियान जो था फरमाते हैं कि एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिजाज नासाज हुआ और 2-3 रातें नमाज तहज्जुद के लिए नहीं उठ सके, तो उन्होंने क्या किया, एक औरत आपके पास आई और कहने लगी, मैं समझती हूँ कि तेरे शैतान ने तुझे छोड़ दिया। मैंने 2-3 रातों से इसे तेरे पास नहीं देखा। इस वक़्त अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई कि लोग आपको मज़ाक उड़ा रहे थे, आपका कि देखो इनको छोड़ दिया इनके रब ने। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आपका रब आपसे ना नाराज़ हुआ, ना आपको छोड़ा, और आपका परवरदिगार आपको जल्द ही इतना कुछ अता करेगा कि आप खुश हो जाएँगे। यानी कि अल्लाह के इनामात आपको पहले से ही खुशखबरी दी गई कि अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा इनामात देने वाले हैं। क्या इसने आपको यतीम ना पाया और फिर ठिकाना फराहम किया और राह से भूला हुआ पाया तो राह दिखा दी। यानी कि देखिए कि यतीम होने के बाद भी आपको बेहतरीन सरपरस्त मिलते गए ना। आपकी पैदाइश से 2 माह पहले आपकी वालिद का इंतकाल हो गया। फिर पैदा होते ही आपकी सरपरस्ती का ज़िम्मा आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के पास आ गया। फिर उन्होंने इतने प्यार मोहब्बत से आपको पाला। अभी 6 साल के ही थे तो वालिदा का भी इंतकाल हो गया। आप दोनों तरफ से यतीम हो गए, यानी कि वालिद भी नहीं रहे और वालिदा भी नहीं रही। 8 साल के हुए तो आपके दादा का भी इंतकाल हो गया। फिर आपकी ज़िम्मेदारी आपके छोटे चचा अबू तालिब के ने सँभाल ली। फिर जिसने अपनी औलाद से बढ़ के उनको प्यार किया। फिर आपको नबूवत मिली, आपके बिरादरी के लोग भी आपको आपके दुश्मन हो गए, तो अबू तालिब ने इस्लाम ना लाने के बावजूद भी इतनी ज़्यादा उनका साथ दिया कि देखिए कि कैसे उनके जो सरपरस्त थे, एक से एक उनको मोहब्बत करने वाले मिले। फिर देखिए कि हर तरह के खतरात से बेनियाज़ होकर नबूवत के आगाज़ से 10 साल बाद तक आपकी सरपरस्ती और हिफाज़त की ज़िम्मेदारी को बड़े अहसन तरीके से उन्होंने निभाया। और शोबे अबी तालिब के 3 साल भी आपके लिए बड़े ही मुश्किल थे कि 10 नबूवी में ये सहारा भी ख़त्म हो गया, यानी कि अबू तालिब की भी वफ़ात हो गई फिर। जो उनके चचा थे, बहुत ज़्यादा उनको लोग उनसे डरते थे और लोग उनकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ कहते नहीं थे, तो अब वो भी उनका सहारा ख़त्म हो गया। तो अब ये इसकी थोड़ी थोड़ी ही मुद्दत के बाद अल्लाह ताला ने अंसार मदीना को इस्लाम की नेमत अता फ़रमाई। और फिर देखिए कि बैत उक़बा हुआ, मदीना तशरीफ़ ले गए, अंसार मदीना ने आपकी हिफ़ाज़त का ज़िम्मा लिया। वहाँ पर भी देखिए कि आपका कैसा वेलकम किया गया, कि आपके यतीम होने के बावजूद भी देखिए आपको ऐसे सरपरस्त अता किए जो जान से बढ़कर थे और आपको अज़ीज़ रखते थे। और आपको मुफ़लिस पाया तो मालदार कर दिया। मालदार कैसे हो गए? आप बड़े मुफ़लिस थे ना, जब हज़रत खदीजा से आपकी शादी हुई तो बड़ी मालदार ख़ातून थी और उन्होंने क्या किया कि सारा कुछ अपने अपने माल और सब कुछ उन्होंने उनके सामने रख दिया, उनके लिए कुर्बान कर दिया उन्होंने सारी चीज़ें। लिहाज़ा किसी यतीम पर सख्ती ना कीजिए। और ना ही किसी साइल को झिड़किए। व अम्मा साइला फला तनहर। हम क्या करते हैं, जो फ़कीर आते हैं, नहीं, नहीं ये तो ऐसे ही हैं, ये तो ऐसे ही माँगते रहते हैं। इनको डाँट-डाँट के हकाल दिया जाता है। बल्कि डाँटना नहीं है, उनका मामला अल्लाह का मामला उनके साथ है। बल्कि अगर आपको कुछ नहीं देना है, तो अच्छे से उनसे बात करके उनको मना कर दीजिए। वरना ये है कि कुछ तो भी दे दिलाकर उनको आगे बढ़ाइए। और आप पर आपके परवरदिगार ने जो इनाम किया है, इसे बयान कीजिए। सूरह अलम नशरह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लका सदरक। क्या हमने आपके लिए आपका सीना नहीं खोल दिया? शरह के मायने क्या है? सीना खोल देना, किसी चीज को खोल देना। तो यहाँ पर शरह सदर का मायने क्या है कि अल्लाह ताला ने इस्लाम के लिए सीना खोल दिया। कि देखिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए भी, हम अल्लाहुम्मा ला सहला भी पढ़ते हैं, अलम नशरह भी पढ़ते हैं। जब किसी को हम याद कराते हैं, बच्चों को भी उनके सीना खोलने के लिए, कुछ बच्चे पढ़ते नहीं है तो उनके लिए भी हम ये सूरा पढ़ाते हैं कि इनका सीना खुल जाए। तो यहाँ पर भी देखिए कि इनका सीना खोल दिया अल्लाह ताला ने, और ये इत्मीनान हासिल हुआ कि इस्लाम के मिल जाने के बाद आपको कोई परेशानी नहीं हुई। जिस काम को इंसान एक बहुत बड़ा मुश्किल काम समझ रहा हो, तो इस काम को सर अंजाम देना इसे बड़ा मुश्किल महसूस हो रहा हो, तो इस काम के गुज़रने और इस बोझ को उठाने के लिए इसकी तबीयत आमादा होती थी। तो यानी कि जैसे कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम हैं, उनको जब नबूवत का हुक्म दिया गया, फ़िरौन के पास जाने का हुक्म दिया गया, तो इस वक़्त आपने क्या दुआ फ़रमाई थी? रब्बि इश्रह ली सदरी, जो कि हम हर रोज़ पढ़ते हैं, और मुझे उम्मीद है कि आप सारी बहनों को ये दुआ याद हो चुकी होगी। तो रब्बि इश्रह ली का भी क्या मतलब है कि अल्लाह मेरा सीना खोल दे। किसके लिए? दीन इस्लाम के लिए। जब भी हम ये दुआ पढ़ के कोई चीज़ पढ़े ना, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीम आपको याद होगी। बच्चों को भी ये दुआ याद कराया करें। बच्चों को छोटेपन में ही ना ये दुआ याद करवा दें कि जब भी उनको ज़िंदगी में जहाँ भी उनको मौका आएगा,
وہ یہ دعا ضرور پڑھ لیں گے۔ اور آپ سے آپ کا وہ بوجھ اتار دیا جو آپ کی کمر توڑ رہا تھا، آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ یعنی کہ مکی دور میں کافروں نے آپ پر 7 بار حملہ کیا اور اس نے اتنے پریشانی ان کے اوپر اٹھائی، کفار مکہ نے ان کے اوپر اتنا مذاق اڑایا، اور سب سے ان کا دلچسپ مشغلہ کیا تھا؟ ان کا مذاق اڑانا۔ ان کو تکلیفیں دی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ ساری تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان مصائب کو برداشت کرنے کے لیے چٹان جیسا حوصلہ بھی انہیں عطا فرمایا، اور پھر اس سے ہم نے بھاری بوجھ سے کیا مراد ہے؟ وزر سے کیا مطلب مراد ہے؟ وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ الَّذِي، وزر سے مراد یعنی کہ بھاری بوجھ سے مراد کہ ایسا، یعنی کہ اکثر یہ کہ انسان بالخصوص بار اور کسی طرح کے کئی بوجھ انسان کے ذہنوں پر ہوتے ہیں، پریشانی کے بوجھ ہوتے ہیں۔ اب یہ نبوت سے پہلے جو آپ کو لاحق تھا، یعنی کہ آپ اپنی قوم کو شرک اور کفر کی گمراہیوں میں دیکھتے تھے اور پریشان ہوتے تھے، بہت تنگ پڑتے تھے، آپ ان کے لیے بڑے پریشان ہوتے تھے کہ میں کیسے ان کو یہاں سے دور کروں۔ یہ ان کے دل میں بڑے یہ ہوتی تھی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ ان کو میں کیسے دور کروں۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر سیدھی راہ دکھائی اور وہی نازل فرمائی، اور اس بگاڑ کا علاج یعنی کہ توحید، عقیدہ، آخرت اور رسالت پر ایمان کا راستہ بتایا، اور آپ کا سارا ذہنی بار جو تھا وہ ہلکا ہو گیا۔ یعنی کہ آپ ہمیشہ اس ٹینشن میں رہتے تھے نا کہ کیسے میں اپنی قوم کو اس دنیا ایک خرابیوں سے اور برائیوں سے نکالوں باہر، اور اس وقت عرب کے علاوہ باقی ساری دنیا بھی اسی میں مبتلا تھی۔ تو یہ دیکھیے کہ نبی کو نبوت اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا کی، قرآن عطا کیا، اور یہ جو کمر توڑ بوجھ جو تھا آپ کے ذہن سے اتار دیا، اور آپ کو ذمہ داریاں نبھانے کے لیے دل و جان سے تیار کر دیا۔ اور آپ کا ذکر بلند ہونے سے کیا مراد ہے کہ یعنی کہ دیکھیے کہ آپ کے ذکر خیر کی بلندی کی آغاز ابتدا نبوت ہی سے ہوئی، کہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ کام، اللہ تعالیٰ نے کفار مکہ سے یہ کام لیا کہ کیسے ان کا ذکر بلند کیا ان لوگوں نے۔ ان کی کیا شرارتیں تھی، ہم نے پیچھے پڑھا نا کہ وہ جا جا کر ایک ایک کو بولتے تھے کہ اس نبی کی بات مت سنو، اس نبی کی بات مت سنو۔ اسی طریقے سے انہوں نے ہی آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ لوگ یہ سوچنے لگے، یہ پریشان ہونے لگے کہ آخر کیا بات ہے اس نبی میں کہ لوگ اس کے بارے میں اتنی باتیں کرتے ہیں، تو جا کر خاص طور سے لوگ اس کی باتیں سننے کے لیے آتے تھے۔ تو ایسے دیکھیے کہ اس طریقے سے آپ کا ذکر خود ہی خود بلند ہو گیا۔ پھر اسی طریقے سے ایک ہم ایگزامپل اگر دیکھیں تو دیکھیے کہ اذان کے ساتھ، ہر اذان کے ساتھ درود بھی پیش کیا جاتا ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد ان محمد الرسول اللہ، کہ ہر نماز میں 5 بار، ہر مسجد میں، دنیا کے ہر کونے میں اذان کے ساتھ، اللہ کے نام کے ساتھ جب دین کے لیے، نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی بلند ہوتا ہے، ان کا ذکر بھی بلند ہوتا ہے۔ کہ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے خود یہ کیا، اللہ تعالیٰ نے جب کسی کا ذکر بلند کر دیا تو ساری دنیا ایک طرف، انہوں نے ساری کوششیں کر لی لیکن وہ اس کو نہیں ہٹا سکے۔ تو یہ بھی دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ذکر کو بلند کیا کہ ہم ہر نماز میں، ہر اذان کے بعد ہم درود پڑھتے ہیں، اذان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں، جمعہ کے دن ہم درود پڑھتے ہیں، ہر دعا سے پہلے ہم درود پڑھتے ہیں، ہمارے مارننگ اور ایوننگ اذکار میں درود ہے، اور درود کی اہمیت بھی ہمیں پتہ ہے کہ کیسے ایک بار درود پڑھنے سے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیسے ان کا بلند کیا، رفع کر دیا، آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ اور بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یسرا، 2 بار آیا دیکھیے، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یسرا۔ کوئی انسان یہ نہ سوچے کہ میں پریشانیوں میں ہوں، اب یہ پریشانیاں کبھی نہیں ختم ہوگی۔ جب بھی آپ پریشانیوں میں گھر جائیں نا تو اپنے آپ کو یہ آیت سے تسلی دیا کریں، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یسرا۔ ہر پریشانی کی بات کا آسانی ہے، کوئی ایسی پریشانی نہیں ہے کہ جو ختم نہیں ہونے والی ہے۔ جب بھی آپ تھوڑے سے ڈپریس ہو جائیں، کوئی پریشانی لاحق ہو جائے، کوئی آزمائشوں میں آپ گھر جائیں نا، تو آپ ضرور یہ اپنے آپ کو تسلی کے لیے کہیں، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یسرا، بے شک اللہ تعالیٰ میرے لیے آسانی بتا دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر مشکل کے بعد آسانی رکھی ہے۔ تو جب آپ فارغ ہوں تو عبادت کی مشقت میں لگ جائیں اور اپنے پروردگار کی طرف راغب ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ جب آپ فارغ ہو جائیں تو فنصب اور مشقت میں لگ جائیں، کہ دیکھیے عبادتوں کے لیے ان 2 آیت میں اللہ تعالیٰ نے اس وقت آپ مشکلات میں گھرے ہوئے تھے نا، کہ اب سارے مشکلات ہٹ گئے، بادل ہٹ گئے مشکلات کے، اتنی آپ کو سہولتیں اور آسانیاں میسر آ گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ دیکھیے ہر آسانی، کتنی پریشانیاں اٹھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ان کے صحابہ نے، اب وہ ساری پریشانیاں چھٹ گئی، مشکل وقت ختم ہو گیا نا،
आसानी ही आसानी हो गई। फिर आपको तबलीग के कामों से, घरेलू मशागिल से और इस्लाम लाने वालों की तालीम और तरबियत से फरागत हासिल हो, तो अपने परवरदिगार से लौ लगाइए। फौरन जैसे ही हमारे घर के काम काज खत्म हो, तो फौरन हमको क्या करना है? इबादत की तरफ। ये नहीं कि चलो अब बैठे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, मोबाइल में कुछ देख रहे हैं, बल्कि जैसे ही हमें टाइम मिला अपने घर के काम काज से हम फारिग हो गए, तो अब क्या करें? या एक तो तबलीग के कामों में, तबलीग से मुराद ये नहीं है कि हर एक की अपनी क्लास ही हो, बल्कि हम जैसे कि मैंने बताया छोटी-छोटी चीज़ें आप फॉरवर्ड कर सकते हैं, अपने बच्चों को लेकर कोई अच्छी बातें बता सकते हैं, अपने बच्चों को कुरान की तफसीर सुना सकते हैं, अपने भाई-बहनों का एक ग्रुप बना के उनके लिए रोज़ एक बना सकते हैं, एक रूटीन बना सकते हैं कि चलो हम एक आयत पढ़ते हैं, या फिर हम 30 डेज़ में हम सूरह मुल्क याद करते हैं, या छोटे-छोटे हम सूरह याद करते हैं, उसका कॉम्पिटिशन रखते हैं, या घर के सारे बच्चों का एक कॉम्पिटिशन रख लीजिए। तो तबलीग का मतलब ये नहीं है कि आपने हर गली में जाना है, या 40 दिन का चिल्ला करना है, या 40 दिन की जमात में ही जाना है तभी तबलीग होगी, बल्कि हम छोटी-छोटी चीज़ों में चलते-फिरते, उठते-बैठते, अपने बच्चों के साथ, अपने भाई-बहनों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ये तबलीग का काम कर सकते हैं। इसमें ये भी आता है कि आपने स्टेटस पे कोई अच्छी बात लगा दी, अब जैसे कि मंडे और थर्सडे के रोज़ों का हम लगाते हैं रिमाइंडर, ये भी तबलीग की बात हो गई ना। आपने एक नेकी की बात बता दी, अब ख़ज़ा रोज़ों का आप रिमाइंडर लगा दीजिए। बहुत सारे लोगों को ख़ज़ा रोज़ों का पता ही नहीं है कि ख़ज़ा रोज़े हमको ज़िंदगी में ख़त्म करके जाना है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ये बात नहीं पता। तो ये बात आके फॉरवर्ड कर दीजिए आप कि ख़ज़ा रोज़े हमको कंप्लीट करना है, और हम लोग आपको रिमाइंडर्स भी देते हैं कि आसानी से आप ख़ज़ा रोज़े कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। ये भी तबलीग की बात है। आप इसको भी आगे फॉरवर्ड कीजिए। आप मंडे और थर्सडे को अपने स्टेटस पे ये रिमाइंडर्स लगाइए कि कंप्लीट योर मिस्ड फास्ट, आप अपने क़ज़ा रोज़े कंप्लीट करिए और नफ़िल रोज़ों का भी सवाब पाइए। ऐसे हम तबलीग के काम कर सकते हैं। इसका ये नहीं है कि हमने घर-बार छोड़ के गलियों-गलियों जाना है, घर के काम रुक रहे हैं, बच्चे रो रहे हैं, खाना नहीं बन रहा है और हम निकल गए तबलीग करने। नहीं, ऐसे नहीं। बड़े आसानी से ये सारी चीज़ें हमको आनी चाहिए कि हम कैसे ये काम कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह 3। कसम है अंजीर की और ज़ैतून की और तूरे सीना की। अब ये देखिए कि ये सारी ज़ैतून एक दरख़्त है जिससे ज़ैतून का तेल निकाला जाता है। तो यहाँ पर इसकी कसम खाई जा रही है। यानी कि अंजीर का दरख़्त भी और इसका फल भी, और यहाँ पर ज़ैतून का भी यहाँ पर इसकी कसम खाई जा रही है कि अंजीर और ज़ैतून की कसम, यानी कि ये बहुत ही वैल्यूएबल, इसकी हम अफ़ादियत भी देखें, अगर साइंटिफिकली भी हम इसकी अफ़ादियत देखें अंजीर की और ज़ैतून की, तो ये बहुत ही वैल्यूएबल फल है। इसके फ़ायदे भी आज साइंस ने इसको प्रूव किया है, यहाँ पर तो इसकी अहमियत बताई गई है हमको कुरान में, लेकिन आज साइंस ने भी इसको प्रूव किया है कि इसके कितने फ़ायदे हैं। और ये कौन से ये? तूरे सीनीन, यानी कि तूरे सीना की भी कसम, यहाँ पर देखिए वाव व तीन के बाद भी वाव है, ज़ैतून के बाद पहले भी वाव है, तूरे सीनीन के बाद पहले भी वाव है, और हाज़ल बलदिल अमीन के पहले भी वाव है। तो इस पुरअमन शहर यानी मक्का की, और हमने इंसान को या यहाँ सब देखिए कि पूरे अहम-अहम चीज़ों की यहाँ पर क़स्में खाकर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखिए इनकी कसम खाकर अल्लाह ताला आगे हमें कौन-सी बात बताना चाहते हैं, अब हम ये भी देखते हैं। तूर सीना के बारे में हमने पीछे भी पढ़ा था कि कौन-सा है ये तूर सीना, जो मिस्र से मदियन जाते वक़्त रास्ते में है। इसकी पहाड़ की एक चोटी का नाम तो कोहे तूर है, और इस पहाड़ के दामन में ही वादी तूवा था, जो हमने पीछे पढ़ा था मूसा अलैहि सलाम ने, जिस पर हम कलामी का शर्फ जिनको हासिल हुआ था। और इस पुरअमन शहर मक्का की जब हमने इंसान को बेहतरीन साख़्त में पैदा किया, कि देखिए अल्लाह ताला ने लक़द खलक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम। देखिए कि अल्लाह, अभी हमने वही बात की थी, सेम वही बात दोबारा हो रही है कि अल्लाह ताला ने बड़ी खूबसूरत शक्ल में हमको पैदा किया, बड़े बैलेंस चीज़ें, हमारे चेहरे पर सारी चीज़ें बैलेंस है। अब ये देखिए कि अगर इंसान के सर पर बाल ही ना होते, देखिए ख़वातीन के अगर सर पे बाल ना होते तो वो कितनी डरावनी और भोंडी सी लगती ना। तो देखिए अल्लाह ताला ने बालों से भी कैसी खूबसूरती बख़्श दी। आँखों के ऊपर आईब्रोज़ को देख लीजिए आप, अगर आईब्रोज़ ना हो तो कैसे अजीब लगेगा इंसान। कि हर चीज़, यानी कि आँख है, नाक है, आँखें भी देखिए कुछ-कुछ लोगों की बड़ी खूबसूरत आँखें होती है। आपका दिल चाहता है देखते जाएँ, अट्रैक्शन होता है किसी-किसी के चेहरे में, भले ही वो उनका रंग कम हो, लेकिन कोई-कोई लोग ऐसे होते हैं कि इनके चेहरों पर अट्रैक्शन होता है। तो अल्लाह ताला ने बेहतरीन साख़्त में पैदा किया, और देखिए कि हम बार-बार ये कहते हैं कि हमने अल्लाह ताला को नहीं कहा था कि अल्लाह ताला हमें ये देना। अगर अल्लाह ताला हमें 2 आँखों की बजाय 1 आँख देता तो हम अल्लाह का क्या बिगाड़ लेते? अगर अल्लाह ताला हमको नाक ना देता चेहरे पर तो हम अल्लाह का क्या बिगाड़ लेते?
اللہ تعالیٰ نے دیا نا ہمیں بہترین ساخت عطا کی. ناک دیکھیے کہ کیسے اس کے کام ہے, آنکھ دیکھیے کہ کیسے اس کے کام ہے, آنکھوں میں جو پانی ہے, جو نمی ہے, اس کا دیکھیے کیا کام ہے, ناک میں جو نمی ہے اس کا دیکھیے کیا کام ہے, زبان کے جو ہمارے لعاب ہے, جو ہمارا تھوک ہے, آپ دیکھیے کہ اس کا کیا کام ہے. یہ ساری چیزیں کتنی ویلیویبل ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہم کو کیسے احسن طریقے سے بنایا, کیسے خوبصورت طریقے سے بنایا, اور کیسے اللہ تعالیٰ نے, اگر ہم ایک گوشت کا لوتھڑا ہوتے, ایک ہی کونے میں پڑے رہتے, نہ ہم چل سکتے. اب یہ دیکھیے کہ ہمارے اندر ہڈیاں ہیں, اب ہڈی کا ایک ہی اگر ایک ہڈی ہوتی ساری کی ساری, تو آپ دیکھیے کہ نہ ہم موو ہو سکتے, نہ اپنے ہاتھوں کو بینڈ کر سکتے, نہ پیروں کو بینڈ کر سکتے, نہ ہم جھک سکتے, نہ کھڑے ہو سکتے. یہ دیکھیے کہ ہماری ہڈیاں بھی ہے, اتنے ہڈیاں ہیں, اتنے جوڑ ہے, لیکن وہ دیکھیے کہ کیسے پھر بھی انسان کتنا فلیکسیبل بنایا کہ ہم اٹھ رہے ہیں, جھک رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, ہر طریقے سے ہم گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کیسے ہم کو بنایا کہ بڑے آسان طریقے سے بنایا. کبھی ہم نے اپنے پیدائش کی طرف غور کیا, کبھی اپنے آپ کو آئینے میں کھڑے رہ کے دیکھے, اب ہم دوسروں کو دیکھتے ہیں فلاں کتنی خوبصورت ہے, وہ پارلر گئی تھی, وہاں اس نے ایسے بال بنائے, ایسی آئی بروز بنائی, ایسے اس کے یہ ہیں, اور وہ وہاں سے میک اپ اس نے کروا کے آئی. ہم کیا سمجھتے ہیں, ہم کیا بدصورت ہیں؟ کہ دیکھیے انسان کتنا ناشکرا ہے کہ انسان سوچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آئی بروز ایسے بنا دیا, مجھے تو ایسے آئی بروز چاہیے تھے. یعنی کہ ہم اللہ کا شکر ناشکرا ہو گئے نا, تو اللہ کے ناشکرے ہو گئے, جا کے تو ہم اپنی چیزیں خود ہی ٹھیک ٹھاک کر رہے ہیں. آج کل دیکھیے کہ کیسے کیسے چینجز کروائے جا رہے ہیں, لپس کو موٹا کیا جا رہا ہے, اس میں انجیکشن دیا جا رہا ہے, اور پتہ نہیں کون کون سے جسم کے باڈی پارٹس میں چھیڑ چھاڑ کی جا رہی ہے, اس کو موٹا اور پتلا کیا جا رہا ہے, ناک کو کھڑی کیا جا رہا ہے, پلاسٹک سرجری کی جا رہی ہے, آنکھوں کو کھینچ کے اس کو ٹانکے دے کر اس کی آنکھوں کی شکل کو بدلا جا رہا ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں خود ہی اتنی خوبصورت شکل میں بنایا تھا, پھر ہم کیوں اس میں چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں؟ اور پھر ہم نے اسے ادنا ترین مخلوق کے درجے میں لوٹا دیا. یعنی کہ دیکھیے کہ انسان خدا داد ذہنی صلاحیتیں ہیں, جسمانی قوتوں کو برائی کے راستے میں استعمال کرے اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور بغاوت پر اتر آئے, تو انسانوں کو حیوانوں کی سطح سے بھی نیچے گرا دیا جاتا ہے. کہ دیکھیے ہم نے پیچھے بھی پڑھا کہ کیسے اگزامپل دیے گئے انسانوں کو, کہ جانوروں کے ساتھ ان کی اگزامپل دی گئی کہ انسان کیا کرتا ہے کہ اتنا زیادہ انسان, ہر چیز اس کے بعد ہونے کے باوجود کہ انسان کے پاس حرص اتنی ہے, اور طمع اتنی ہے, خود غرضی اتنی ہے, اور اتنا زیادہ ظلم ہے, لوٹ کھسوٹ قتل و غارت گری جیسی برائیاں اس کے اندر ہے, تو یہ حیوانوں میں کہاں؟ انسانوں میں دیکھیے, انسانوں میں یہ ساری چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں, حیوانوں میں یہ ساری چیزیں نہیں ہیں. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ مخلوق بنایا تھا, اور اس نے اپنے آپ کو کیا بنا دیا؟ پست بنا دیا, اسفل سافلین, یعنی کہ نیچوں سے نیچے اس نے اپنے آپ کو گرا دیا اس کے اعمال کی وجہ سے. اگر وہ انسان اچھے اعمال کرتا تو وہ اعلیٰ درجے پر چلا جاتا, لیکن یہ دیکھیے کہ کیسے اس نے اپنے آپ کو گرا دیا کہ وہ نیچوں سے نیچے چلا گیا, اور ادنا مخلوق کے درجے میں لوٹا دیا. اور ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, ان کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, پھر سے وہی بات آ گئی, ایمان اور عمل صالح. تو یہاں پر دونوں باتیں ساتھ ساتھ ہم کو سیکھنا ہے, اپنے اندر بڑھانا ہے. ایمان تو ہم سب کے اندر ہے, لیکن ہم کو اس کے ایمان کے درجے کو بڑھانا ہے. عمل صالح ہے تو سب کے پاس ہے, لیکن اتنے سے عمل صالح سے کام نہیں چلے گا. جیسے کہ میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ مٹھی بھر کے پیسے لے کر جائیں گے ایک پلاٹ خریدیں, تو آپ کو ایک پلاٹ نہیں ملے گا, آپ کو اس کے لیے ایک بڑا اماؤنٹ جمع کرنا پڑے گا. تو یہ جنت خریدنے کے لیے اتنی مٹھی بھر کی نیکیاں لے کر مت چلیے, بہت سارا بیگ جمع کریے نیکیوں کا, تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کھولیں اور اللہ تعالیٰ کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے ہمیں. اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے, پھر اللہ تعالیٰ ہم اس کی رضا سے, اس کی رحمت سے, اس کے فضل سے ہم پر مغفرت فرمائے, ہم کو بخش دے, اور ہم کو اس کی جنتوں میں داخل کر دے, اور ہماری پھر مہمان نوازی ہو وہاں پر. اور یہاں پر ان کے لیے کیسا اجر ہے؟ جو کبھی نہ ختم ہونے والا, غیر ممنون, ایسا اجر. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ ایک نیکی انسان کرتا ہے تو اس کو 1 سے لے کر 700 تک اجر دیا جاتا ہے. صرف ایک نیکی کا ایک نہیں مل رہا بدلہ, بلکہ 700 تک اجر مل رہا ہے, ختم ہی نہیں ہو رہا, اس سے بھی زیادہ ملے گا. پھر اس کے بعد جزا اور سزا کے بارے میں آپ کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ کیا اللہ سب حاکموں سے بڑا حاکم نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سورۃ العلق. اقرأ بسم ربک الذی خلق. یہ سورت کی ابتدائی 5 آیات جو ہے غار حرا میں نازل ہوئی تھی, اور یہ آپ کی نبوت کا سب سے پہلا آغاز تھا, وحی کا آغاز تھا. جیسے کہ ہم سب یہاں پر جانتے ہیں
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہوتا، سب سے پہلے کیا تھا کہ آپ کو سچے خواب نظر آنے لگے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ کی نبوت کا سلسلہ کیسے شروع ہوا کہ سب سے پہلے آپ کو سچے خواب نظر آنے لگے، اور جو کچھ خواب میں دیکھتے وہی صبح کی روشنی میں سامنے آ جاتا۔ پھر آپ کو تنہائی پسند آنے لگی، پھر آپ غار حرا میں جا کر عبادت کیا کرتے، کئی کئی راتیں وہاں رہتے، گھر نہ آتے۔ تو پھر دیکھیے ہم نے یہ بھی سنا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کہ وہاں پر تو ٹفن لے کر، آپ کا توشہ لے کر پھر آپ کے پاس جاتی۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہ غار حرا اتنا اونچائی پر ہے، اب ہم وہی دیکھ رہے تھے کہ ہم تو نہیں چڑھ پاتے۔ دیکھیے کہ ہم 40 میں بھی ہیں اگر اور 50 میں بھی ہیں تو ہم تو اس حال میں وہاں نہیں چڑھ سکتے کہ اتنی ہی اونچائی پہ۔ اب یہ دیکھیے کہ وہ جو خاتون تھی وہ بھی کتنی زیادہ ایج تھی ان کی نا، تو وہ کیسے وہ چڑھتی ہوں گی روز؟ وہ کہ کیسی نیک خاتون تھی وہ کہ اپنے شوہر کے لیے روز کھانا بنا کر تو وہ روز لے کر وہاں پر چڑھا کرتی تھی۔ تو پھر جب ان کے اوپر وحی آئی اور انہوں نے کیا کہا، جس نے ہر چیز کو پیدا کیا اور انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا، اور سب سے پہلی وحی کیا تھی؟ اقرا، پڑھیے، اپنے رب کے نام سے پڑھیے۔ کیا کیا تھا؟ وحی کا آغاز کیسے ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس فرشتہ آیا تھا۔ کون سا فرشتہ تھا وہ؟ جبرائیل علیہ السلام۔ ہمارے پاس بچے بچے کو یہ بات معلوم رہتی ہے۔ اور انہوں نے کیا کہا فرشتے نے؟ آپ پڑھیے۔ آپ نے فرمایا میں ان پڑھ ہوں، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ پھر فرشتے نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ فرشتے نے مجھے بہت زور سے بھینچا، یعنی کہ پکڑ کے دبایا اور پھر چھوڑ دیا اور کہا پڑھیے۔ پھر میں نے دوبارہ یہی کہا میں ان پڑھ ہوں۔ پھر اس نے دوبارہ مجھے اسی طریقے سے بھینچا اور چھوڑ دیا اور کہا پڑھیے۔ تو میں نے کہا میں پڑھا لکھا نہیں ہوں۔ فرشتے نے پھر تیسری بار بھی ایسے ہی کیا اور کہا اقرا بسم۔ تو یہاں پر پھر آپ اپنے گھر کو لوٹے اور آپ کے کندھے اور گردن گوشت کے اور جو گردن کا گوشت ہے ڈر کے مارے پھڑک رہا تھا۔ آقا سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا مجھے کپڑا اڑا دو، زمیلونی۔ ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں کہ تو پھر آپ کا ڈر جاتا رہا۔ آپ نے حضرت خدیجہ کو یہ ساری باتیں بتائی تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو اپنی جان کا خطرہ ہی لاحق ہو گیا تھا۔ پھر حضرت خدیجہ نے کہا ہرگز نہیں، بلکہ آپ خوش ہو جائیے، اللہ کی قسم اللہ آپ کو کبھی ضائع نہیں کرے گا، اور آپ کا پروردگار بڑا کریم ہے جس نے ہر چیز کو، انسان کو خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ پڑھیے، اور آپ کا پروردگار بڑا کریم ہے جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا، انسان کو وہ کچھ سکھا دیا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ ہرگز ایسا نہیں چاہیے کہ انسان سرکشی کرنے لگتا ہے اس بنا پر کہ وہ اپنے آپ کو بے نیاز دیکھتا ہے۔ یقیناً تجھے اپنے پروردگار کی طرف لوٹنا ہے۔ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو منع کرتا ہے جب نماز پڑھے؟ ذرا سوچو تو، اگر وہ بندہ راہ راست پر ہو یا نافرمانی سے بچنے کا حکم دیتا ہو، اور ذرا سوچو وہ منع کرنے والا اگر حق کو جھٹلاتا اور منہ موڑتا ہے تو کیا وہ یہ نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے؟ ہرگز ایسا نہیں۔ اب یہاں پر دیکھیے ابو جہل اور اس کے قریشی سردار جو تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز نہیں پڑھنے دیتے تھے، اور جب آپ نماز پڑھنے آتے تھے تو ان کے اوپر کچھ بھاری پتھر، ایک بار انہوں نے کچھ اوج ڈال دی تھی، اس طریقے سے پریشان کرتے تھے کہ نماز نہیں پڑھنے دیتے تھے، ان کا مذاق اڑایا جاتا تھا، الگ الگ طریقوں سے ان کو تکلیفیں دی جاتی تھی۔ تو ان کی بات ہو رہی ہے، کیا وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے؟ ہرگز ایسا نہیں۔ اگر وہ باز نہ آیا تو ہم اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر اسے گھسیٹیں گے، اور وہ پیشانی جو جھوٹی اور خطا کار ہے سو اپنے مجلس اور اہل مجلس کو بلا لے، ہم عذاب کے فرشتوں کو بلا لیں گے۔ ہرگز ایسا نہیں۔ آپ اس کی بات نہ مانیے اور سجدہ کر کے اپنے پروردگار کا قرب حاصل کریے۔ وسجد وقت قریب، اس سے ہمیں کیا بات پتہ چل رہی ہے؟ جتنے ہم زیادہ سجدے کریں گے اتنا ہی ہمیں اللہ کا قرب حاصل ہوگا۔ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ زیادہ سے زیادہ سجدے کیا کریں۔ سورۃ القدر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا، اور آپ کو کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ یعنی کہ یہاں پر دیکھیے 1000 مہینوں سے مراد 1000 مہینے یعنی کہ 83 سال اور 4 مہینے بنتے ہیں یہ، کہ یہاں پر اگر اس کی کاؤنٹنگ کی جائے تو یعنی کہ ایک رات اگر ہم عبادت کر لیں تو ہم کو 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب ملے گا، اور یہ رات ہمیں نہیں بتائی گئی۔ آخری عشرے میں ہم کو اس کو تلاش کرنا ہے، تاخراتوں میں ہم کو اس کو تلاش کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شب قدر نصیب فرمائے۔ اور اس میں کیا ہے؟ روح اور فرشتے اس رات اپنے پروردگار کے اذن سے ہر حکم لے کر نازل ہوتے ہیں، اور رات سراسر سلامتی اور طلوع
فجر تک، یعنی کہ ساری کی ساری رات دیکھیں فرشتے نازل ہوتے رہتے ہیں اور سلامتی انسان کے اوپر برساتے رہتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، امن اور سلامتی کی دعائیں کرتے ہیں، اور انسانوں کی تقدیروں کے بھی فیصلے اس دن ہوتے ہیں۔ اس دن سب کی تقدیریں طے کی جاتی ہے کہ کون سا انسان مرے گا، کون سا انسان کی زندگی کتنی ہے، وہ سارا کچھ اس رات میں طے کیا جاتا ہے۔ سورہ بینہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اہل کتاب اور مشرکین میں سے جو کافر تھے اپنے کفر سے الگ ہونے والے نہ تھے یہاں تک کہ ان کے پاس روشن دلیل نہ آ جائے، یعنی اللہ کی طرف سے ایک رسول جو انہیں پاکیزہ صحیفے پڑھ کر سناتا ہے جس میں وہ کتابیں موجود ہیں، اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی ان میں تفرقہ اس بات کے بعد پیدا ہوا جبکہ پہلے ان کے پاس واضح احکام آ چکے تھے، اور انہیں حکم تو یہی دیا گیا تھا کہ خالصتاً اللہ کی مکمل حاکمیت تسلیم کرتے ہوئے اس کی عبادت کریں، پوری طرح یکسو ہو کر اور نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، یہی درست دین ہے۔ اہل کتاب اور مشرکین میں سے جن لوگوں نے کفر کیا ہے وہ یقیناً دوزخ کی آگ میں ہوں گے اور ہمیشہ اس میں رہیں گے، یہی لوگ بدترین خلائق ہیں۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، پھر وہی بات دیکھیے کہ ان الذین آمنوا وعاملوا الصالحات، یہی لوگ بہترین خلائق ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں خیر البریہ میں بنا دے، اللہ ہمیں شر البریہ میں نہ بنانا، اللہ شر البریہ کی لسٹ میں ہمیں نہ شامل کرنا، بلکہ ہمیں خیر البریہ کی لسٹ میں شامل کرنا۔ خیر البریہ کیا ہے؟ بہترین خلائق، بہترین لوگ، نیک لوگ، ان کے پروردگار کے یہاں ان کا بدلہ ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، یہ سب کچھ اس کے لیے ہے جو اپنے پروردگار سے ڈرتا رہا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی تقوی والا بنائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ زلزال۔ جب زمین اپنی پوری شدت سے ہلا دی جائے گی، اب یہ بھی دیکھیے دوزخ کا منظر، قیامت کا منظر یہاں پر بھی پیش ہوا رہا ہے، اور وہ اپنے اندر کے سارے بوجھ نکال کر پھینک دے گی۔ کیا کیا بوجھ ہے زمین کے اندر؟ ہمیں تو پتا ہے کہ بہت سارے بوجھ ہیں، جیسے کہ زمین کی معدنیات ہے، زر و جواہر ہے، خزانے ہیں، بہت ساری گیسز اور خزانے، مطلب یہ ساری چیزیں ہیں، اور جو انسانوں کے مدفون، جو دفن کیے ہوئے انسان مردہ جسم، یا آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک جتنے لوگ زمین میں مدفون ہیں، ان کے سارے حالانکہ وہ مٹی بن چکے ہیں، زمین ان کے تمام اجزاء کو باہر نکال کر پھینک دے گی، اور زمین کے وہ اجزاء جن پر کسی انسان نے کوئی اچھا یا برا کارنامہ سر انجام دیا ہے تو وہ ساری کی چیزیں اس کی گواہی بھی دے گی۔ پھر اے انسان، کیا، اور انسان کہے گا اسے کیا ہو رہا ہے، یعنی کہ انسان ڈر جائے گا کہ یہ زمین پہلے کبھی ایسی نہیں تھی، اب اتنے زلزلے، اتنا خوفناک زلزلہ انسان نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ تو یہ دیکھیے کہ انسان جب وہ دیکھے گا تو ڈرنے لگے گا، خوف زدہ ہوگا، یہ کیسا زلزلہ ہے کہ آج تک میں نے یہ نہیں دیکھا۔ اور اس روز وہ اپنی پوری خبریں بیان کر دے گی۔ کون سی خبریں؟ کس انسان نے اس پر کیا کام کیا تھا۔ اب ہمیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے، زمین خود بول دے گی۔ جہاں پر آپ بیٹھے ہیں نا، وہ زمین یہ بولے گی کہ اللہ میرے اوپر بیٹھ کے یہ نماز پڑھا کرتا تھا، یہ اس کی نماز کی جو جگہ ہے نا، جو ہماری نماز کی جگہ ہے نا، وہ بھی ہمارے لیے گواہی دے گی کہ اللہ یہ شخص یہاں پر نماز پڑھا کرتا تھا، یہاں بیٹھ کے قرآن پڑھتا تھا، یہاں بیٹھ کر قرآن کی کلاس سنتا تھا۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں نا، یہ ساری گواہی دیں گی، زمینیں بھی گواہی دیں گی۔ تو آپ جہاں بھی جائیں نا، وہاں نماز ضرور پڑھ لیا کریں، جہاں کہیں بھی آپ کی الگ الگ زمینیں یہ ہو کہ ہمارے زمین کے ہر حصے ہمارے لیے گواہی دینے والے بنے کہ اللہ یہ نیک انسان ہمارے پاس آیا تھا اور نماز پڑھ رہا تھا، اللہ ہمیں ایسے نیک انسانوں میں شامل کرے، کیونکہ اسے آپ کے پروردگار کا حکم یہی ہوگا۔ اس دن لوگ متفرق ہو کر واپس لوٹیں گے اور انہیں ان کے اعمال دکھائے جائیں گے، اور جس نے ذرہ بھر بھی نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا، اور جس نے ذرہ بھر بدی کی ہوگی وہ بھی اسے دیکھ لے گا۔ سورہ عادیات۔ قسم ہے ان گھوڑوں کی جو دوڑتے ہیں، جو دوڑتے وقت ہانپتے ہیں، پھر ان کو اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں نکالتے ہیں، پھر ان کی جو صبح دم چھاپا مارتے ہیں، پھر ان کے جو غبار اڑاتے ہیں، پھر اس حالت میں وہ لشکر میں جا گھستے ہیں۔ اور کہ ہر انسان اپنے پروردگار کا سخت ناشکرہ ہے۔ ان الانسان لربہ لکنود۔ دیکھیے اپنے آپ میں غور کریے، اپنے آپ میں نظر ڈالیے، اپنے گریبان میں کہ ہم کتنی چیزوں میں اللہ کا ناشکرے بنتے ہیں، اور اس بات کا یقین وہ خود بھی گواہ ہے، یقیناً وہ خود بھی گواہ ہے، وہ مال کی محبت میں بری طرح مبتلا ہے،
کیا وہ جانتا نہیں کہ قبروں میں جو کچھ ہے جب وہ باہر نکال لیا جائے گا اور جو کچھ سینوں میں چھپے ہوئے راز ہیں انہیں ظاہر کر دیا جائے گا تو اس دن ان کا پروردگار یقیناً ان سے پوری طرح باخبر ہوگا۔ سورۃ القاریہ، یہ بھی دیکھیے قیامت کا ہی نام ہے۔ کیسی ہے قیامت؟ کھڑکھڑانے والی۔ قاریہ کا کیا مطلب ہے؟ کھڑکھڑانے والی۔ اور وہ کیا ہے کھڑکھڑانے والی؟ ما مل قاریہ وما ادراک مل قاریہ۔ دیکھیے 3 آیتوں میں قاریہ کا ذکر ہو رہا ہے کہ کتنی سخت اس کی شدت بتائی جا رہی ہے کہ اس کا 3 بار ذکر کر کے ہم کو ڈرایا جا رہا ہے۔ کیا جانے کہ وہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ جس دن لوگ بکھرے ہوئے پروانوں کی طرح ہوں گے اور پہاڑ ایسے جیسے مختلف رنگوں کی دھنکی ہوئی اون۔ پھر جس کے نیک اعمال کے پلڑے بھاری ہوئے وہ تو دل پسند عیش میں ہوگا، اور جس کے پلڑے ہلکے ہوئے تو اس کا ٹھکانہ گہری کھائی ہوگا۔ اور آپ کیا جانیں کہ وہ کیا چیز ہے؟ وہ آگ ہے بھڑکتی ہوئی۔ اللہ اکبر۔ اللہم لا تجلنا منہم۔ لا عیشت الرادیہ والے کام ہم سے کروا اور ہم کو ایسے لوگوں میں شامل کر لے جو عیشت الرادیہ میں رہنے والے ہیں، یعنی کہ عیش و عشرت کی زندگی ان کو ملے گی، جنت کی زندگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ التکاثر۔ تو تمہیں کثرت کی ہوس نے غافل کر رکھا ہے یہاں تک کہ تم قبروں کو جا ملتے ہو، ایسا ہرگز نہیں چاہیے۔ جلد ہی تم جان لو گے، پھر سن لو، ایسا ہرگز نہیں چاہیے۔ جلد ہی تم جان لو گے کہ ایسا ہرگز نہیں، کاش تم یقینی طور پر جان لیتے کہ تمہیں ضرور جہنم کو دیکھنا ہے، اور پھر سن لو کہ تم اسے آنکھوں دیکھے یقین کے ساتھ دیکھ لو گے۔ عین الیقین کس کو کہتے ہیں؟ کہ جو خاص آنکھوں سے دیکھ لے۔ کچھ باتیں ہوتی ہے کہ ہم سنتے ہیں، اب ہم یہاں سن رہے ہیں کہ دوزخ ایسی ہے، جنت ایسی ہے، اب ہم نے اس کو آنکھوں سے نہیں دیکھا، عین الیقین سے ہم نے دیکھا، یقین ہے ہم کو صرف۔ پھر اس دن تم انسان آنکھوں سے اس کو دیکھ لے گا، پھر اس دن ضرور تم سے نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا۔ کون کون سی نعمتوں کے بارے میں سوال کا جواب دینا ہے ہم کو؟ اس کی لسٹ بنا لیجئے۔ اپنے اپنی صحت کا، اپنی آنکھوں کا، اپنے ہاتھ اور پاؤں کا، اپنے بچوں کا، اپنے شوہر کا، اور جو مال تم کو دیا گیا ہے اس کا، بچے تم کو دیے گئے ہیں اس کا سوال ہوگا۔ یہ ساری چیزوں کے ہم کو جواب دینا پڑے گا، باز پرس ہوگی۔ ایسے نہیں کہ بس دے دیا اور بس ختم، کہ انسان یہ نہ سوچے کہ بس اس کو ساری چیزیں مل گئی تو اب اس کے بارے میں نہیں۔ اب دیکھیے کہ بچوں کو اگر آپ 10 روپے دیتے ہیں اسکول جاتے ہو تو آپ آتے ہی پوچھتے ہیں کہ 10 روپے کا کیا کیا تم نے، کیا کھائے تھے، کیا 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 لیے تھے۔ 10 روپیز دیے، اگر 100 روپیز دیے، پکنک پہ جاتے ہو تو آپ اگر 100 روپیز دیتے ہیں، آپ بچے کو آتے ہی پوچھتے ہیں کیا کیا کیا۔ تو یہاں پر بھی دیکھیے جو جو چیزیں ہمیں ملی ہیں، آپ کا ہوم ورک یہ ہے، آپ نے کمنٹ باکس میں لکھنا ہے کیا کیا چیزوں کی آپ سے پوچھ ہو سکتی ہے۔ ذرا دماغ کو دوڑائیے، کون کون سی چیزوں تک ہماری پہنچ نہیں ہے، وہ چیزوں کی بھی ہم سے پوچھ ہوگی، اس کے بارے میں اپنے کمنٹ ضرور لکھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ العصر۔ زمانے کی قسم، بے شک انسان گھاٹے میں ہے سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے۔ پھر سے وہی بات آ گئی، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور اس کے ساتھ کیا ہے؟ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ کیا کر رہے؟ ایک دوسرے کو حق کی تلقین کر رہے اور صبر کی تاکید کر رہے، خود بھی صبر کر رہے، دوسروں کو بھی صبر کروا رہے۔ نہیں کچھ نہیں ہوتا، لوگوں کو جا کے ایگزاسٹ نہیں کر دے رہے کہ نہیں نہیں تم تو بہت دنوں سے صبر کر رہے تھے، اب تو بہت ہو گیا تمہارا، نہیں، بلکہ صبر کی تلقین کیا کریں جس سے بھی ملیں۔ یہ مومنوں کی 4 لازمی صفات کا یہاں پر ذکر ہو رہا ہے جو ہمارے اندر اللہ تعالیٰ پیدا کر دے تو ہمارے لیے بڑی کامیابی ہوگی۔ سورۃ الہمزہ، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، ہر تانا دینے والے اور عیب لگانے والے کے لیے بربادی ہے۔ عیب نکالنے والے اور غیبت کرنے والے۔ لمزہ کس کو کہتے ہیں؟ غیبت کرنے والے۔ اور جو ہمزہ کس کو کہتے ہیں؟ عیب نکالنے والے۔ یہ اس کا رنگ دیکھو کیسا ہے، وہ دیکھو اس کی کیسی ہے، اس کی چال کیسی ہے، کسی کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ اور جس نے مال جمع کیا، اسے گن گن کر رکھا، وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اسے دنیا میں ہمیشہ رکھے گا، ہرگز نہیں، وہ یقیناً چکنا چور کر دینے والی میں پھینک دیا جائے گا۔ حطمہ، حطمہ کیا ہے؟ دوزخ کا ایک نام ہے، جو کیسی ہے؟ جیسے مکسر ہوتا ہے نا، مکسر میں ہم چیز ڈالتے ہیں تو وہ کیسے ہو جاتا ہے؟ ایک دم چورا چورا ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر بھی حطمہ جو دوزخ ہے، اس میں جب انسان کو ڈالا جائے گا تو وہ انسان کو چکنا چور کر دے گی۔ اللہ اکبر، اللہم لا تجعلنا منہم۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وما ادراک ما الحطمہ، اور تم کیا جانو کہ حطمہ کیا ہے؟ چکنا چور کر دینے والی کیا ہے؟ اللہ کی آگ سے خوب بھڑکائی ہوئی
जो दिलों पर चढ़ जाएगी और इन पर हर तरफ से बंद कर दी जाएगी, जबकि वो ऊँचे-ऊँचे स्तूपों में घिरे होंगे। ये देखिए कि जब अगर कोई चीज़ गरम है और उसको बंद कर दिया जाए ढक्कन से, तो वो अंदर ही उसकी स्टीम अंदर ही रह जाती है। जैसे हमको कोई चीज़ जल्दी गलाना होती है, तो हम क्या करते हैं? कुकर का ढक्कन हम बंद कर देते हैं। कुकर का ढक्कन बंद करने से गर्मी और ज़्यादा शिद्दत इख्तियार करती है ना, तो वो चीज़ जो 1 घंटा अगर हम खुले बर्तन में उसको पकाएँगे, गोश्त गलाएँगे, तो 1 घंटा गलेगा। लेकिन वही चीज़ अगर हम कुकर में प्रेशर अंदर बंद कर देंगे, तो क्या होगा? 15 मिनट में, 10 मिनट में वो चीज़ हमारी गल जाएगी। तो देखिए कि बंद कर देंगे वहाँ पर दोज़ख में डालकर इंसानों के ऊपर, और वो दोज़खें भी कैसी हैं? तुतूनों के जैसी। एक हदीस में आता है कि इंसान को दोज़ख में फेंका जाएगा तो 50,000 साल तक वो गिरता रहेगा। अल्लाह अकबर! कितना सख्त तरीन गड़ा है। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम। क्या आपने देखा नहीं कि आपके अब ये सॉरी और इनकी तरफ बंद कर दी जाएगी और वो ऊँचे-ऊँचे सुतूनों में घिरे हुए होंगे। सूरतुल फ़ील, फ़ील का क्या मतलब है? अ, हाथी। ये सारा जो 30 पारा है हमारा डिटेल यूट्यूब पे मौजूद है। मैं यहाँ पर बहुत शॉर्ट कर रही हूँ क्योंकि हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो जिसको भी डिटेल तफ़सीर चाहिए 30 पारा मौजूद है, आप उसमें से तफ़सीर पढ़ लीजिए प्लीज़। माज़रत इसके लिए बहुत ज़्यादा। क्या आपने देखा नहीं कि आपके परवरदिगार ने हाथी वालों से क्या बर्ताव किया? क्या इसने इनकी तदबीरों को बेकार नहीं बना दिया था? और इन पर परिंदों के गौल भेज दिए, जो इन पर कंकरों के पत्थर फेंकते थे, फिर इन्हें यूँ बना दिया जैसे खाया हुआ भूसा हो। सूरतुल कुरैश, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्योंकि अल्लाह ने कुरैश को मानूस कर दिया था, वो सर्दियों और गर्मियों में तिजारती सफर से मानूस हो गए थे। लिहाजा इन्हें चाहिए कि इस घर काबा के मालिक की ही इबादत करें, जिसने इन्हें भूख के दिनों में खाना खिलाया और इन्हें खौफ से बचाकर अमन अता किया। सूरतुल माऊन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भला आपने इस शख्स को देखा जो रोजे जजा को झुटलाता है? यही तो है जो यतीम को धक्के देता है और मिस्कीन को खाना खिलाने की तरगीब भी नहीं देता। और फिर ऐसे नमाजियों के लिए भी हलाकत है जो अपनी नमाज से गाफिल रहते हैं। हर इंसान चेक करे कि मैं नमाजों से कितनी गाफिल हूँ। गाफिल से क्या मुराद है? अच्छी नमाजें ना पढ़ना, वो भी गफलत है। और जो रियाकारी करते हैं, अल्लज़ीना हम युराऊन, ये रियाकारी से बचने की भी दुआएं किया करे। अल्लाह मन याउज़ु बिका मिनर रिया व सुमअती वल किबर, तकब्बुर से और रियाकारी से अल्लाह हमें बचाए। और मामूली बरतने की चीजें भी मांगने पर नहीं देते। सूरतुल कौसर, हमने आपको कौसर अता किया, तो आप अपने परवरदिगार के लिए नमाज अदा कीजिए और कुर्बानी कीजिए, बेशक आपका दुश्मन ही जड़ कटा है। सूरतुल काफिरून, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप कह दीजिए, ए काफिरों जिनकी तुम इबादत करते हो, इसकी मैं इबादत नहीं कर सकता, और ना तुम इसकी इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। ये जो कुफ़ार मक्का थे वो क्या कह रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम इस एक बात का समझौता कर लेते हैं। क्या करिए? आप भी हमारे बुतों की पूजा कीजिए, हम भी आपके अल्लाह की इबादत करेंगे। तो इसके लिए ये आयत नाज़िल हुई कि उनको कह दीजिए कि तुम जिसकी इबादत करते हो, मैं उसकी इबादत नहीं करता। और ना ही मैं इनकी इबादत करने वाला हूँ जिनकी तुम्हारे आबा व अजदाद इबादत करते रहे, और ना ही तुम इबादत करने वाले हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और मेरे लिए मेरा दीन। सूरतुन नसर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब अल्लाह की मदद और फतह आ पहुंची और आपने देख लिया कि लोग ग्रोह दर ग्रोह अल्लाह के दीन में दाखिल हो रहे हैं, तो आप अपने परवरदिगार की हम्द के साथ इसकी तस्बीह कीजिए और इससे बख्शिश तलब कीजिए। यकीनन वो बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। सूरतुल लहब, अबू लहब के दोनों हाथ तबाह हों और वो खुद भी हलाक हो, ना इसका माल इसके काम आया और ना वो जो इसने कमाया, और जल्द ही वो भड़कती आग में दाखिल होगा। और इसका माल इसके किसी काम ना आया, और ना ही वो जो इसने कमाया, जल्द ही वो भड़कती आग में दाखिल होगा। और इसकी बीवी जो ईंधन उठाए फिरती है, इसकी गर्दन में मजबूत बटी हुई रस्सी है। अबू लहब की बीवी का नाम क्या है? क्या था अबू लहब की बीवी का नाम?
अबू लहब की बीवी का नाम अरवा और कुनियत क्या थी? उम्मे जमील। ये देखिए कि यहाँ पर उसकी बीवी बड़ी खूबसूरत थी ना, और अबू लहब बहुत खूबसूरत था। उसके लिए इसको क्या ये क्या सोचता था? ये दोनों के दोनों मियाँ बीवी जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे। तो उसके लिए भी कहा जाता है कि वो उसके गले में ईंधन की लकड़ी होगी, उसकी बीवी ईंधन उठाए फिरती होगी और उसकी गर्दन में मजबूत बटी हुई रस्सी होगी। यानी कि इसकी जो थी ना अबू लहब की बीवी की मौत कैसे हुई? एक गर्दन में उसके रस्सी से हुई। और ये जो इसकी बड़ी खूबसूरत लंबी और खूबसूरत गर्दन थी और हिरन की तरह पतली और लंबी गर्दन थी, उसके गर्दन में एक सोने का हार वो पहना करती थी और कहती थी कि ये हार बेचकर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफत के कामों में लगाऊंगी। और अल्लाह का करना ये हुआ कि जो मूंज की चुभने वाली जो मोटी रस्सी होती है जिससे जाड़ झनकार बांधा जाता है, तो इसकी गर्दन में अटक गई और ऐसी फंसी कि आखिर में उसकी मौत का सबब बन गई वो। सूरतुल इखलास। अगर अल्लाह ताला का डेफिनेशन अगर आप किसी को देना चाहते हैं नॉन मुस्लिम को कि अल्लाह क्या है, उसका जवाब ये 4 आयतों में आप दे सकते हैं। छोटी सी डेफिनेशन, छोटी सी 4 आयतों वाली डेफिनेशन में देखिए अल्लाह ताला का नाम को हम बता सकते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद। आप कह दीजिए अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना इसकी कोई औलाद है और ना वो किसी की औलाद है और इसका हमसर कोई नहीं। सूरतुल फलक। आप कह दीजिए मैं सुबह के परवरदिगार से पनाह मांगता हूँ और इस चीज के शर से जो इसने पैदा की और अंधेरी रात के शर से जब वो छा जाए और ग्रोहों में फूंक मारने गिरोहों में गिरे जो नॉट्स लगाई जाती है ना, कि देखिए कि जो अमल करने वाले अमलियात करने वाले जो लोग होते हैं ना, तो वो क्या करते हैं कि तागा लेके उसमें नॉट्स लगाते हैं, गिरह लगाते हैं, उसके ऊपर कुछ पढ़ पढ़ कर फूकते हैं। तो इनसे भी पनाह मांगने के लिए कहा जा रहा है, फूंक मारने वालियों के शर से और वो हासिद के शर से जब वो हसद करे। जब आप चाहें अगर कि आप हासिदों के हसद से बचें और शर से बचें, तो आपको मॉर्निंग और इवनिंग में अज़कार में आपको आदत डालनी चाहिए कि वो क्या करे। तो यहाँ पर देखिए कि ये वाले जो सूरे हैं, सूरे नास और फलक, रोज अपने पढ़ने में आदत बनाइए। और सूरे नास, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आप कहिए मैं लोगों के परवरदिगार की पनाह मांगती हूँ, जो लोगों का बादशाह है, जो लोगों का इलाहा है, इस वसवसे डालने वाले के शर से, जो वसवसा डालकर पीछे हट जाता है, जो लोगों के दिलों में वसवसा डालता रहता है, चाहे वो जिनों में से हो या इंसानों में से हो। देखिए शैतान क्या करता है, हमारे दिलों में वसवसा डालता है और हट जाता है, और हम देखिए कि क्या उसके वसवसों के हम पीछे लग जाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा यहाँ पर सूरह नास के साथ हमारा कुरान खत्म हुआ। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला हमारे इस छोटी सी मेहनत को कबूल फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।